لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، سلسلہ احکام حج لیے ایک بار پھر حاضر ہیں۔ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنے کی فضیلت میں آتا ہے کہ سرکار مدینہ منورہ سردار مکہ مکرمہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان برکت نشان ہے، اے لوگوں، بے شک بروز قیامت اس کی دہشتوں اور حساب کتاب سے جلد نجات پانے والا وہ شخص ہوگا جس نے تم میں سے مجھ پر دنیا کے اندر بکثرت درود شریف پڑھے ہوں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، یقیناً یہ مبارک سفر ہے، اور کیا ہی خوب شعر لکھا ہے نا میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت نے کہ چوموں عرب کی وادیاں اے کاش جا کے پھر، صحرا میں ان کے گھومنا پھرنا نصیب ہو، کعبے کے جلووں سے دلِ مستر ہو کاش شاد، لطف طواف خانہ کعبہ نصیب ہو۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس سلسلے میں الحمدللہ عزوجل سیگمنٹس ہوتے ہیں۔ پہلا سیگمنٹ قدم بہ قدم حج، قدم بہ قدم۔ دوسرا سیگمنٹ ہوگا انشاءاللہ سمجھیے نقشے سے، اور پھر انشاءاللہ آپ کے سوالات اور ان کے جوابات کا سلسلہ بھی ہوگا۔ ایک بہت ہی پیاری معلومات آج سلسلے میں آپ کو دینے والے ہیں کہ حج کے ایام کون کون سے ہیں، اس کی کیا مصروفیات ہیں، ان مصروفیات کا کیا شرعی حکم ہے، کیا یہ فرض ہے، یہ واجب ہے، اور اس میں کون سی سنت موقعہ ہے۔ انشاءاللہ عزوجل یہ بھی بیان ہوگا کہ اس فرض کو، اس واجب کو، یا اس سنت موقع کو ادا کرنے کا کون سا وقت ہے۔ انشاءاللہ عزوجل یہ بھی ہم آج کے سلسلے میں سیکھیں گے۔ ہمارے ساتھ ناطخواں اسلامی بھائی موجود ہیں۔ جی حضور عارف بھائی، آج کیا ہمیں سنا رہے ہیں ہمارے ناظرین کو کہ کون سا کلام سن کر مزید مدینے کی تڑپ بڑھ جائے، حج کی مزید تڑپ بڑھ جائے، اور دل اس طرف مائل ہوتا چلا جائے کہ کاش میں بھی حج کو جاؤں، کاش میں بھی مدینے کی حاضری پاؤں۔ جی پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ حج کا موسم آ گیا، حجاج نے باندھی کمر، حج کا موسم آ گیا، حجاج نے باندھی کمر، میری حج کی بھی کوئی ہو جائے سو
حج بھی خدا نے کرا دیے اصل مراد حاضری اس پا حج کا
سبب اب بنا دے مجھ کو کعبے کا جلوہ دکھا دے دید عرفہ تو دید منا کی دید عرفہ تو دید منا کی مولا دید عرفہ تو دید منا کی میرے مولا تو خیرات دے دے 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 یا خدا حج پہ بلا آ کے میں کعبہ پھر وہ یسر ہو مجھے کاش وقوف عرفات پھر وہ یسر حج پہ بلا کے میں کعبہ دیکھوں اور جھوم کر جھوم کر خوب کروں خانہ کعبہ کا طواف پھر مدینے کو چلوں گم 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 گنبدِ خضرا مدینے کو چلو گنبدِ خضرا دیکھو یا خدا حج پہ بلا آ کے میں کعبہ ظاہر رو رو
شغائق مسکین، ارے کہہ رہا تھا یہ تڑپ کر میں مدینہ کاش یہ دعا ہمارے اور ہمارے مدنی چینل کے ناظرین کے حق میں بھی قبول ہو جائے ماشاءاللہ۔ مفتی صاحب الحمدللہ سلسلہ ہمارا شروع ہو چکا ہے، کچھ ابتدان میں نے گفتگو بھی کی۔ ہمارا جو پہلا سیگمنٹ آپ نے ماشاءاللہ ارشاد فرمایا حج قدم بہ قدم، اور اس میں آج آپ نے ایک خصوصی طور پر مصروفیات جو ہے نا وہ ارشاد فرمائی ہے، تو کیا اس میں ایک خاص بات آپ جو آج ناظرین کو پہلے سے تھوڑا اٹریکشن دے دیں نا تاکہ وہ تھوڑا سی اور توجہ بڑھا لیں اس ہمارے جو خصوصی طور پر سیگمنٹ ہے حج قدم بہ قدم کو دیکھنے کے لیے؟ آج جو ہے بڑی ہلکی ہلکی باتیں ہوں گی جی، مطلب پہلے ہم کوئی گاڑی باتیں نہیں کریں گے انشاءاللہ، بہت آسان آسان باتیں کریں گے۔ یوں سمجھیے کہ پچھلے سلسلے میں ہم نے عمرے کا طریقہ بتایا تھا، اور اس میں یہ بیان کیا تھا کہ اگر عمرے کی موٹی موٹی باتیں شمار کی جائیں تو 7 باتیں بنتی ہیں۔ ٹھیک، اس سے پہلے ہم نے یہ بیان کیا تھا کہ احرام کس چیز کا نام ہے؟ 3 چیزوں کا نام ہے، ٹھیک، یعنی نیت، تلبیہ اور احرام کی پابندیاں۔ تو 7 اور 3 10 ہو گئی۔ 10 چیزیں ایسی ہیں جو موٹی موٹی اگر سیکھ لی جائیں تو عمرے تک ادائیگی ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، اب ہے حج کی ادائیگی انشاءاللہ۔ منا جانا اور جناب عرفات جانا اور بقیہ مناسک کو ادا کرنا، تو جو 2 چیزیں ہیں، ایک ہے اشہر حج، حج کے مہینے۔ ٹھیک، حج کے جو مہینے ہیں یکم شوال سے لے کر جو 9 تاریخ ذوالحجہ کی، یہ حج کے مہینے کہلاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، بلکہ یوں سمجھیے کہ جو 10واں دن ہے ایک حیثیت سے وہ بھی اس میں شامل ہو جاتا ہے۔ تو یہ ہیں حج کے مہینے، یعنی افعال حج جو ہیں وہ ان میں ادا ہوں گے، ان سے پہلے نہیں ہو سکتے۔ ٹھیک، بھی کوئی شخص آئے حج کا احرام باندھ کر اور وہ چاہے کہ میں طواف قدوم کر لوں یا طواف کر کے حج کی صحیح کر لوں، ٹھیک، یا تمتع کا احرام باندھ کر آیا تو اس کا عمرہ جو ہے وہ حج کا عمرہ ہو جائے، تو یہ نہیں ہو سکتا، یکم شوال کے بعد ہی یہ ممکن ہے۔ ٹھیک، تو ایک ہے حج کے مہینے، اور دوسری اصطلاح ہے حج کے دن، ٹھیک، جنہیں ایام حج کہتے ہیں، دوسرے الفاظ میں ایام حج کہتے ہیں۔ تو ایام حج جو ہیں، جو حج کے مناسک ہیں، وہ شروع ہو جاتے ہیں 8 تاریخ کو۔ ٹھیک ہے، 8 9 10 11 12 13، ٹھیک، کل جو ہے یوں سمجھیے 6 دن ایسے ہیں جن میں یہ مناسک جاری رہتے ہیں۔ تو ان ایام کو ایام حج بھی کہتے ہیں جن میں مناسک حج ادا کیے جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب ان میں کیا کیا کام ہوتے ہیں، یعنی حج کے اختتام تک کیا کیا کام ہوتے ہیں؟ ٹھیک ہے، تو آج ہم بیان کر رہے ہیں اپنے ناظرین کے لیے ایک خصوصی پیکج میں 13 ایسی باتیں، 13 ایسی مصروفیات، 13 ایسے اعمال، 13 ایسے مناسک حج جن کی ادائیگی سے جو ہے وہ حج مکمل ہو جائے گا ماشاءاللہ۔ کچھ چیزیں ایسی ہوں گی جو آگے پیچھے ہوں گی، جیسے طواف قدم کا تذکرہ بھی نہیں ہوا، ٹھیک، لیکن 8 تاریخ سے لے کر 13 تک کے کیا اعمال ہیں وہ ہم پیش کرنے جا رہے ہیں حج قدم بہ قدم سلسلے کے اندر۔ 13 چیزیں ہیں جن سے جو ہے وہ ایام حج کے اندر حج کے اعمال سیکھنے کا جو ہے وہ موقع ملے گا۔ تو آئیے ناظرین دیکھتے ہیں حج قدم بہ قدم سلسلے میں ایک خصوصی پیکج، ماشاءاللہ۔
محترم ناظرین، آئیے سمجھتے ہیں مختصر الفاظ میں ایام حج میں کیا کیا مناسک ادا کرنے ہوں گے۔ ایام حج کے معمولات، پہلی مصروفیت 8 ذوالحجۃ الحرام منا میں پہلا قیام کرنا ہے۔ یہ قیام سنت موقعہ ہے، اس کا وقت 8 ذوالحجہ کی ظہر سے لے کر 9 ذوالحجہ کی فجر تک ہے۔ منا میں پہلے قیام کی مختصر تفصیل، 8 ذوالحجہ کو یوم ترویہ بھی کہتے ہیں۔ منا میں قیام کے دوران زیادہ سے زیادہ وقت عبادت میں گزارنا ہے، خصوصاً جو رات ہے جسے شب عرفہ کہتے ہیں وہ بہت فضیلت والی ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے منا میں 5 نمازیں ظہر، عصر، مغرب، عشاء اور فجر کی پڑھیں۔ یاد رہے کہ منا سے فجر پڑھ کر نکلنا سنت ہے، لیکن اب ممکن ہے معلم آپ کو رات کو ہی عرفات لے جائے گا، نئے آدمی کو قافلے کے ساتھ رہنے کی مجبوری میں ساتھ جانا پڑے گا، البتہ کوئی راستہ بنتا ہو تو فجر کے بعد ہی جائیں۔ دوسری مصروفیت 9 ذوالحجۃ الحرام وقوف عرفہ، یہ وقوف حج کا رکن اعظم اور بنیادی فرض ہے، اس کا وقت 9 ذوالحجہ کے زوال کے بعد سے لے کر غروب ہو جانے تک واجب وقت ہے، غروب سے پہلے جانا جائز نہیں، البتہ پوری رات فجر کے وقت سے پہلے پہلے تک حالت احرام میں نیت حج کے ساتھ ایک لمحہ بھی عرفہ میں آنے والے کا فرض ادا ہو جائے گا۔ وقوف عرفہ کی تفصیل، زوال کا وقت ختم ہونے سے پہلے پہلے غسل کر لیں کہ یہ غسل سنت موقعہ ہے، ورنہ وضو ہی کر لیں، کھانے پینے، حاجت وغیرہ سے بھی فارغ ہو جائیں تاکہ وقوف کا وقت شروع ہونے کے بعد دل کسی بھی چیز میں مشغول نہ ہو۔ وقت شروع ہوتے ہی ظہر کی نماز ادا کر لیں، ویسے تو شرائط پائے جانے پر آج کے دن عصر بھی ظہر کے وقت میں ہی پڑھنی تھی، یہ اس لیے رکھا گیا ہے کہ تاکہ وقوف میں دعا کا خوب وقت مل سکے، مگر فی زمانہ عصر کو ظہر کے وقت میں نہیں پڑھیں گے بلکہ عصر کا وقت شروع ہونے پر ہی پڑھیں گے۔ وقوف کا مسنون طریقہ یہ ہے کہ بغیر چھت یا ٹینٹ کے کھلے آسمان میں قبلہ رو ہو کر دعا کریں، دعا اور ذکر کے دوران لبیک کی بار بار تکرار کریں، وقوف کے دوران یہ تصور کریں گویا میدان قیامت ہے اور رب کی بارگاہ میں حساب و کتاب ہے۔ سورج ڈوب جانے سے پہلے عرفات سے جانا جائز نہیں، مغرب کی نماز بھی یہاں نہیں پڑھنی بلکہ مزدلفہ میں جا کر عشاء کے وقت میں مغرب ادا کرنا ہے۔ تیسری مصروفیت 9 ذوالحجۃ الحرام کی شب وقوف مزدلفہ، یہ حج کے واجبات میں سے ایک واجب ہے، وقوف کا وقت فجر کا وقت شروع ہونے سے لے کر سورج طلوع ہونے تک ہے، کم از کم ایک لمحہ اس وقت میں مزدلفہ میں وقوف کرنا واجب ہے۔ وقوف مزدلفہ کی تفصیل، 9 ذوالحجہ کی غروب کے بعد عرفات سے مزدلفہ کے لیے روانہ ہوں گے، مزدلفہ پہنچ کر عشاء کے وقت میں مغرب اور عشاء ملا کر پڑھیں گے، اس کے بعد چاہیں تو آرام کر لیں یا شب بیداری، یہاں پر جمرات پر مارنے کے لیے کنکریاں اٹھا لیں اور ان کو دھو بھی لیں تو بہتر ہے، کنکریاں کھجور کی گٹلی کے سائز کے برابر ہوں۔ پہلے دن ایک جمرہ کو 7 اور مزید 11-12 تاریخ کو تینوں کو ساتھ ساتھ کنکریاں مارنا ہے، اور اگر 13 کو بھی مارنا چاہیں تو تینوں کو ماری جائیں گی، تو یہ کل 70 کنکریاں ہو گئیں، احتیاطاً 2-4 زیادہ اٹھا لیں۔ عام طور سے مزدلفہ میں وضو خانے کے پاس حکومت کی طرف سے کنکریاں ڈال دی جاتی ہیں، کسی بڑے پتھر کو توڑ کر کنکریاں نہ بنائیں۔ جیسے ہی فجر کا وقت شروع ہو نماز فجر پڑھ کر دعا، تلبیہ اور استغفار میں مصروف ہو جائیں، جب سورج طلوع ہونے میں 2 رکعت کا وقت رہ جائے تو منا کے لیے روانہ ہو جائیں، لیکن فجر کا وقت شروع ہونے سے ختم ہونے کے درمیان کے وقت کا ایک لمحہ مزدلفہ میں گزارنا ضروری ہے۔ چوتھی مصروفیت 10-11-12 ذوالحجۃ الحرام منا میں دوسرا قیام، یہ قیام اپنی تفصیل کے مطابق سنت موقعہ ہے، البتہ غروب کے بعد منا سے جانا معیوب ہے، بہتر ہے 13 کی رمی کر کے جائے، اگر 13 کی صبح
منا میں ہی ہو گئی تو اب بغیر رمی کے جانا جائز نہیں، جائے گا تو دم واجب ہوگا۔ صرف بڑے جمرے کی رمی واجب حج۔ وقت، پہلے دن کی رمی کا وقت دسویں تاریخ کی فجر کا وقت شروع ہونے سے گیارہویں کی فجر کا وقت شروع ہونے سے پہلے تک ہے۔ مسنون یہ ہے کہ دسویں کے سورج نکلنے سے لے کر زوال تک کر لی جائے، زوال سے لے کر دسویں کا سورج غروب ہونے تک کرنا بھی مباح ہے، البتہ غروب ہونے سے فجر تک مکروہ ہے۔ دسویں کی فجر کی نماز کا وقت شروع ہونے سے سورج نکلنے تک کرنا بھی مکروہ ہے۔ پہلے دن صرف بڑے جمرے کی رمی کرنا یہ واجبات حج سے ہے۔ اس کا وقت پہلے دن اور بقایا دونوں کی رمی کے وقت اور کنکری مارتے وقت کھڑے ہونے کے رخ کرنے میں فرق ہے۔ پہلے دن صرف بڑے جمرے کی رمی کرنا ہے جو منا سے تیسرا ہے۔ رمی میں اس طرح کھڑے ہونا ہے کہ منا دائیں جانب رہے اور کعبہ شریف بائیں جانب ہو، جمرے کی طرف منہ کر کے سیدھا ہاتھ خوب اٹھا کر کے بغل کی رنگت ظاہر ہو، کنکری ماریں۔ بہتر یہ ہے کہ کنکریاں جمرے تک پہنچے، ورنہ کم از کم یہ ہے کہ تین ہاتھ کے فاصلے پر گریں، اس سے زیادہ فاصلے پر گریں تو وہ کنکری شمار میں نہیں آئے گی۔ سات کنکریاں مارنی ہیں اور ہر کنکری الگ الگ مارنی ہیں۔ پہلی کنکری پر حاجی لبیک کہنا موقوف کر دے گا۔ اس جمرے پر رمی کے بعد کسی بھی دن دعا کے لیے ٹھہرنا نہیں ہے، بلکہ رمی کرتے ہی چلتے چلتے ذکر دعا کرنا ہے، لہٰذا آگے بڑھ جائیں اور آگے سے واپسی کے لیے یو ٹرن کا راستہ ہوگا۔ ہر دفعہ کنکری مارتے وقت بسم اللہ اللہ اکبر پڑھیں، ممکن ہو تو یہ دعا پڑھیں، بسم اللہ اللہ اکبر رغم للشیطان ردل للرحمن اللہم اجعلہ حجم مبرورا وسعیم مشکورا وزنبم مغفورا۔ چھٹی مصروفیت، دس ذوالحجۃ الحرام، رمی کے بعد قربانی کرنا۔ حج تمتو اور قران والے کے لیے یہ قربانی واجب ہے، جبکہ حج افراد والے کے لیے یہ قربانی مستحب ہے۔ حج کی قربانی کا وقت دس ذوالحجہ رمی کے بعد سے لے کر بارہ ذوالحجہ کے غروب آفتاب سے پہلے تک ہے۔ حج کی قربانی کی تفصیل واضح رہے کہ سب سے پہلے دن کی رمی ہوگی، پھر قربانی، پھر حلق، تینوں میں ترتیب واجب ہے۔ حج کی قربانی کے جانور کی وہی شرائط ہیں جو عید کی قربانی کی ہیں۔ جس سے بھی قربانی کروائیں حلق سے پہلے اس سے پوچھنا ہوگا کہ اس نے اس کے نام سے شرعی تقاضوں کے مطابق قربانی کر دی ہے یا نہیں۔ بینک کے ذریعے سے ہونے والی قربانی غیر محتاط ہے۔ قربانی کا حدود حرم میں ہونا ضروری ہے، منا اور مزدلفہ بھی حدود حرم ہی میں ہیں۔ ساتویں مصروفیت، حلق یا تقصیر۔ قربانی کے بعد حلق یا تقصیر کرنا یہ واجبات حج سے ہے اور احرام کھولنے کے لیے شرط ہے۔ دس تاریخ کو قربانی کے بعد سے لے کر بارہ ذوالحجہ کے غروب آفتاب سے پہلے تک اس کا وقت ہے۔ حلق اور تقصیر کی تفصیل، پہلے دن حلق یا تقصیر افضل ہے۔ قربانی سے فارغ ہو کر حلق یا تقصیر کی جائے گی۔ مرد حضرات حلق یا تقصیر دونوں کر سکتے ہیں، لیکن حلق افضل ہے، البتہ خواتین صرف تقصیر کریں گی۔ تقصیر یہ ہے کہ سر کے ایک چوتھائی یعنی 1/4 بال انگلی کے ایک پورے برابر کاٹے جائیں۔ بال چھوٹے بڑے ہوتے ہیں، لہذا چوتھائی سے کچھ زیادہ لے لیں اور ایک پورے سے کچھ زیادہ رکھیں تو زیادہ محتاط ہے۔ حلق یا تقصیر کا بھی حدود حرم میں ہونا ضروری ہے۔ حج کا احرام حلق یا تقصیر سے ختم ہو جائے گا، لیکن طواف زیارت تک احرام کی کچھ پابندیاں ختم نہ ہوں گی۔ جب احرام سے فارغ ہونے کا وقت آ گیا تو محرم اپنا یا دوسرے کا سر مون سکتا ہے، اگرچہ یہ دوسرا بھی محرم ہو۔ آٹھویں مصروفیت، طواف زیارت۔
طواف زیارت یہ حج کا دوسرا بڑا فرض ہے۔ 10 ذوالحجہ کے سورج طلوع ہونے سے لے کر 12 ذوالحجہ کی غروب آفتاب تک وجوبی وقت ہے، نہ کیا ہو تو پوری عمر تک وقت ہوگا۔ طواف زیارت کی مختصر تفصیل۔ طواف زیارت کا افضل وقت پہلے دن یعنی 10 ذوالحجہ کو ہے۔ مسنون یہ ہے کہ احرام سے فارغ ہو کر کیا جائے، البتہ اگر پہلے دن کی رمی سے پہلے یا قربانی یا حلق سے پہلے کیا تب بھی ترک واجب نہ ہوگا۔ بہت زیادہ رش ہو یا خواتین یا بوڑھے ساتھ ہوں تو آسان طریقہ یہ ہے، 11 کی رمی کے لیے سپہر کو نکلیں اور رمی کرنے منا آنے کے بجائے مکہ شریف کی طرف بڑھ جائیں اور عشاء کے بعد طواف زیارت کر لیں۔ طواف زیارت کے 4 پھیرے رکن اور بقایا 3 پھیرے واجب ہیں۔ اگر کسی نے طواف زیارت کے 4 پھیرے بھی نہ کیے تو اس پر احرام کی یہ پابندی باقی رہے گی کہ بیویاں حلال نہ ہوں گی اور عورتوں پر شوہر۔ وطن چلا گیا تو واپس آ کر طواف کرنا ہی واحد حل ہوگا۔ عورت نے ناپاکی کی حالت کی وجہ سے 12 ذوالحجہ کی غروب آفتاب کے بعد طواف زیارت کیا تو اس پر دم نہیں ہوگا۔ نوی مصروفیت۔ حج کی سعی، یہ حج کا واجب ہے۔ حج کا احرام باندھنے کے بعد حج کے مہینوں میں یعنی یکم شوال کسی بھی وقت ہو سکتی ہے، حج سے پہلے ہو، حج کے احرام اور نفلی طواف کے بعد ہوگی، بعد میں احرام ضروری نہیں۔ اس کا آخری وجوبی وقت کوئی نہیں۔ حج کی سعی کی مختصر تفصیل۔ حج سے پہلے سعی کریں گے تو دو چیزوں کو پیش نظر رکھیں گے، اول حج کے احرام میں ہوں گے، دوم سعی سے پہلے کوئی نفلی طواف بھی کرنا ہوگا۔ حج افراد والے نے حج کا احرام باندھا ہوتا ہے اور قران والے نے بھی عمرے کے ساتھ ساتھ حج کا احرام باندھا ہوتا ہے، لہٰذا یہ لوگ حج سے پہلے کسی بھی دن حج کی سعی کر سکتے ہیں۔ مکی یا حلی حج افراد والوں پر طواف قدوم بھی نہیں، لہٰذا وہ حج سے پہلے سعی کرنے کے لیے ایک طواف کریں گے۔ لیکن حج تمتع کرنے والا مکہ مکرمہ پہنچ کر جب بھی حج کا احرام باندھے گا وہ اس کے بعد ایک نفلی طواف کے بعد ہی حج کی سعی کرے گا۔ اگر حج کی سعی حج کے بعد کرے تو مسنون یہ ہے کہ احرام کھول چکا ہو۔ اگر حج کی سعی کیے بغیر میقات سے باہر کوئی چلا گیا تو دم واجب ہوگا، لیکن واپس آ کر اعادہ کر لے تو دم ساقط ہو جائے گا۔ 10ویں مصروفیت۔ دوسرے دن تینوں جمرات کی رمی، یہ حج کا واجب ہے۔ 11 تاریخ کو زوال کا وقت ختم ہونے یعنی ظہر کا وقت شروع ہونے سے لے کر فجر کا وقت شروع ہونے تک ہے، البتہ بلا عذر سورج غروب ہونے کے بعد مکروہ ہے۔ دوسرے دن کی رمی کی مختصر تفصیل۔ دوسرے دن تینوں جمروں کی رمی کرنا ہے، یعنی ہر ایک کو 7-7 کنکریاں مارنا ہے۔ پہلے جمرہ اولا یعنی چھوٹے شیطان، پھر جمرہ وسطی یعنی درمیانے شیطان، پھر جمرہ عقبا یعنی بڑے شیطان کو رمی کرنا ہے۔ جمرہ اولا مسجد خیف کی طرف سے پہلا ہے۔ آج کی رمی میں وہاں رخ کر کے نہیں کھڑے ہوں گے جس انداز میں پہلے دن کی رمی پر کھڑے ہوئے تھے۔ دوسرے تیسرے دن کی رمی کے لیے اس طرح کھڑے ہوں گے کہ منا بائیں طرف ہو، 13 کی رمی کرنی ہو تو اس میں بھی یوں ہی کھڑے ہونا ہے، اس انداز پر منہ قبلے کی طرف ہوگا۔ پہلے اور دوسرے جمرے کو رمی کرنے کے بعد موقع ملے اور رش اجازت دے تو جمرے سے تھوڑا آگے جا کر قبلے کی طرف منہ کر کے ہاتھوں کی ہتھیلیاں قبلے کی جانب کر کے حضور قلب کے ساتھ حمد و درود استغفار میں کم از کم 20 آیتیں پڑھنے کی قدر مشغول رہے۔ مزید موقع ملے تو بہتر ہے کہ پون پارا یا سورہ بقرہ کی مقدار مصروف رہے۔ تیسرے جمرے یعنی جمرہ عقبہ یا بڑے شیطان کی رمی کے بعد ٹھہرنا نہیں ہے، بلکہ آگے بڑھتے ہوئے چلتے چلتے دعا کرنا ہے۔
گیارویں مصروفیت، تیسرے دن یعنی بارہ ذوالحجہ کو تینوں جمرات کی رمی کی حج کا واجب ہے۔ بارہ تاریخ کو زوال کا وقت ختم ہونے یعنی ظہر کا وقت شروع ہونے سے لے کر فجر کا وقت شروع ہونے تک ہے، البتہ بلا عذر سورج غروب ہونے کے بعد مکروہ ہے۔ تیسرے دن کی رمی کی تفصیل، تیسرے دن کی رمی کی وہی تفصیل ہے جو دوسرے دن کی رمی کی ہے۔ بارہویں مصروفیت، تیرہ ذوالحجہ یعنی چوتھے دن تینوں جمرات کی رمی، یہ حج کا واجب تو نہیں، البتہ مطلقاً اسے ادا کرنا افضل ہے، لیکن ایک صورت میں اس کی تاکید ہوگی اور ایک صورت میں واجب ہو جائے گی۔ 13 تاریخ کو اس کا وقت صبح صادق یعنی فجر کا وقت شروع ہونے سے سورج غروب ہونے تک ہے، البتہ صبح سے زوال آفتاب تک مکروہ ہے، اور ظہر کا وقت شروع ہونے سے غروب آفتاب تک مسنون وقت ہے۔ مطلقاً 13 ذوالحجہ کی رمی کی مختصر تفصیل، تیسرے دن یعنی 12 ذوالحجہ کی رمی کر کے مکہ روانہ ہونا چاہیں تو جا سکتے ہیں، البتہ غروب کے بعد منا سے جانا معیوب ہے، ایسی صورت میں بہتر ہے کہ 13 کی رمی کر کے جائے۔ اگر 13 کی صبح منا میں ہی ہوگی تو اب بغیر رمی کے جانا جائز نہیں، جائے گا تو دم واجب ہوگا۔ 13 تاریخ کی رمی کا طریقہ بھی وہی ہے جو 11 اور 12 تاریخ کی رمی کا ہے، صرف وقتی وسعت کا فرق ہے۔ 13ویں مصروفیت، طواف ودا، یہ حج کا واجب ہے۔ طواف زیارت کے بعد جو بھی طواف کیا جائے وہ طواف ودا کہلائے گا، اس کا آخری وجوبی وقت کوئی نہیں۔ طواف ودا کی مختصر تفصیل، اس طواف کو طواف رخصت بھی کہتے ہیں، کہ طواف آفاقی پر واجب ہے، حلی اور مکی پر واجب نہیں۔ طواف زیارت کے بعد جو بھی طواف کسی بھی نیت سے کیا جائے طواف ودا کا وجوب ادا ہو جائے گا، البتہ اس کے بعد قیام کرنا ہو تو مستحب یہ ہے کہ رخصت ہوتے وقت ودا کی نیت سے طواف کرے۔ جس عورت کو طواف زیارت کے بعد پاک ہونے کا موقع نہ ملا اور اس کا مکہ شریف سے واپسی کا وقت آ گیا تو اس سے یہ واجب ساقط ہو جائے گا، کسی طرح کا دم بھی نہ ہوگا۔ جو بغیر طواف رخصت کے چلا گیا جب تک میقات سے باہر نہ ہوا واپس آئے، اور میقات سے باہر ہونے کے بعد یاد آیا تو واپس ہونا ضروری نہیں بلکہ دم بھی دے سکتا ہے۔ اگر واپس آنا چاہے تو احرام باندھ کر واپس ہوگا، جو کہ میقات سے باہر سے مکہ شریف آنے والے کے لیے ویسے ہی ضروری ہے۔ عمرے کا احرام باندھ کر آیا ہے تو عمرے کے افعال کرنے کے بعد طواف رخصت کرے گا۔ ماشاءاللہ، مفتی صاحب بڑے پیارے ہی انداز میں الحمدللہ آج کا جو ہمارا سیگمنٹ تھا سفر حج قدم با قدم، تو یہ الحمدللہ ایک بہت ہی مشقت محنت کے ساتھ جو ہے وہ آپ نے بنایا ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ مطلب آپ کے مائنڈ میں، آپ کے ذہن میں جو بات یہ ہوگی کہ سمجھنے والے کو آسانی میسر آ جائے۔ اصل میں ہوتا یہ ہے کہ تفصیل بہت زیادہ ہے، شاید یہ کہنا درست ہو کہ نماز کے مسائل بہت آسان ہیں، ٹھیک، اور نماز کے مسائل جو ہیں وہ مختصر ہیں، لیکن حج کے اندر معمولات اتنے ہیں، ہر ایک کی جداگانہ تفصیل، صحیح، اور پھر یہ ہے کہ اگر ان کی خلاف ورزی کی گئی پھر جداگانہ تفصیل، پھر وقت الگ، پھر جنایات الگ، تو یوں اگر آپ قرآن مجید فرقان حمید کو بھی دیکھیں تو نماز پڑھنے کا حکم بیان کیا گیا ہے، نماز سے متعلق جو احکام ہیں وہ بہت کم ملیں گے، احادیث مبارکہ میں اس کی تفصیل بیان کی گئی، صحیح، یہی معاملہ دیگر عبادات کے بارے میں ہے، لیکن حج کے حوالے سے بہت سارے پہلوؤں کو خود قرآن مجید فرقان حمید نے بیان کیا، واضح کیا، صفا مروہ کی صحیح قرآن مجید میں بیان کی گئی، اس کے بعد جو ہے خانہ کعبہ کی تعمیر قرآن پاک میں بیان کی گئی، اس کے بعد عرفات کے بعد مزدلفہ آنا ہے یہ قرآن پاک میں بیان کیا گیا، سورہ حج پوری قرآن مجید فرقان حمید میں موجود ہے، تو یوں بہت ساری تفصیل جو ہے نا خود قرآن پاک میں اس کی موجود ہے، تو حج تفصیلی عبادت ہے، تو اس پیکج کا فائدہ یہ ہوگا کہ اسے اگر بار بار سن لیا جائے
تو اس کے سننے سے موٹی موٹی جو چیزیں ہیں وہ یاد ہو جائیں گی. اب جس نے رمی کے بارے میں یہ تفصیل سن کر ازبر کر لی تو میں سمجھتا ہوں کہ رمی کے 60-70% جو مسائل ہیں وہ اس کو آ گئے الحمدللہ. اب کچھ چیزیں رہیں گی جو مطلب کہ پوچھنا پڑیں گی پڑھنا پڑیں گی. صحیح. اور آواز دینے والے نے بھی بڑی مطلب کہ صورت کے ساتھ اور جلدی اور بہت کم وقت میں اپنی خدمات مہیا کی ہیں. 13 چیزیں ہیں جی. ہم مرحلہ وائز اب اس کی تفصیل بیان کریں گے. ٹھیک ہے. کچھ یعنی 13 چیزوں میں سے کچھ کی تفصیل آج کے سلسلے میں ہوگی اور انشاءاللہ العزیز کچھ کی تفصیل اگلے سلسلے میں ہوگی. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جو سلسلہ ہوگا اللہ نے چاہا تو وہ مدینہ پاک کے حوالے سے ہم کریں گے انشاءاللہ. یا رب فیروج پر یہ ہمارا نصیب ہو. یا رب فیروج پر یہ ہمارا نصیب ہو. سوئے مدینہ پھر ہمیں جانا نصیب ہو. اہل عرب جو ہیں ان کا شاید ہی کوئی ناطخواں ہوگا, شاید ہی, جسے یہ کلام یاد نہ ہو. ماشاءاللہ. یا راحلینا الی منا بقیادی حیجتمو یوم الرحیل فوادی. 8ویں صدی ہجری کے ایک بزرگ گزرے ہیں, شیخ عبد الرحیم البراعی, یمن سے ان کا تعلق تھا. یہ اپنی زندگی کا آخری حج کرنے کے لیے نکلے. اچھا. اور بعض اہل کتب نے لکھا کہ مدینہ منورہ جب 50 میل رہ گیا, اور بعض نے کہا کہ مکہ مکرمہ 50 میل رہ گیا, دونوں میں کوئی ممکن فرق بھی نہ ہو, کوئی ایسا زاویہ ہو. ٹھیک. تو یہ اہل شام کے قافلے کے ساتھ جا کر ملے. جو جو فاصلہ کم ہوتا گیا ان کی جو ہے تڑپ اور بڑھتی گئی, شوق اور بڑھتا گیا. سبحان اللہ. اور لیکن یہ بیمار ہو گئے. اچھا. اور قافلہ چھوٹ گیا. اہل تاریخ نے یہ لکھا کہ یہ امام یا یہ شیخ عبد الرحیم البراعی یمنی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بڑے افسردہ ہوئے, اور مطلب اسی دوران ان کا انتقال بھی ہو گیا. اچھا. ایک افسردگی ان پر طاری ہوئی. اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ مکہ شریف سے معطر ہوا چلی. مطلب ایک ایسی ہوا آئی جس میں مکہ مکرمہ کی, منا کی, عرفات کی خوشبو تھی. سبحان اللہ. وہاں کی خوشبو بھی ایک الگ ہوتی ہے. اب وہ خوشبو جب انہیں ملی تو ان کی جان میں جان آئی. انہوں نے ایک کلام لکھا. کیا بات. وہ کلام تھا, یا راحلینا الی منا بقیادی حیجتمو یوم الرحیل فوادی. اے منا کو جانے والو, آج تو تم میرے دل کو چیر کے جا رہے ہو. تم کی شوق کی انتہا تھی. اب کبھی یہ آب زمزم کا تذکرہ کرتے ہیں, تو کبھی مقابِ ابراہیم کا تذکرہ کرتے ہیں, کبھی منا کے قیام کا تذکرہ کرتے ہیں, کبھی عرفات کی اہمیت کو بتاتے ہیں, کبھی یہ مطلب فضاؤں کو ہی کہہ رہے ہیں کہ میرا سلام جو ہے وہ کہیے گا. تو یوں بڑا معروف کلام ہے یہ اہل عرب میں, اگرچہ کہ ہمارے اتنا ہمارے یہاں شاید ہی سنا گیا ہو. جی. تو یوں جانے والے تو جا رہے ہیں, جانے والے جا رہے ہیں, اور آپ نے ان کو ایک کیفیت دے دی کہ جانے والوں کی کیفیت کیسی ہونی چاہیے, جیسی ان کی عبد الرحیم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی کیفیت تھی جو انہوں نے اشعار لکھے. میں عرض کروں جانے والے تو جا رہے ہیں. جی. اور جو نہیں جا رہے اللہ ان کے لیے بھی ایک ذوق کی بات ہے. بے شک. وہ بھی تڑپ کریں اور اشعار پڑھیں. سوئے مدینہ پھر ہمیں جانا نصیب ہو. سوئے مدینہ پھر ہمیں جانا نصیب ہو. حج کا حج کا سفر پھر اے
رات کا مینا کا نظارہ نصیب ہو، عرفات کا مینا کا نظارہ نصیب ہو، اور چھوڑو صحرا میں ان کے گھومنا پھرنا نصیب ہو، صحرا میں ان کے گھومنا پھرنا نصیب ہو، سوئے مدینہ پھر ہمیں جانا نصیب ہو۔ انشاءاللہ کتنی مقدس جگہ ہے، آئے گا بلاوا بھی آئے گا انشاءاللہ۔ نہ صرف یہ کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی یادیں ہیں، بے شک صحابہ اکرام کی یادیں ہیں اور دیگر بہت سارے انبیاء اکرام علیہ السلام کی یادیں ہیں، بے شک خود خانہ کعبہ کو دیکھ لیجئے، پھر صفا مروہ، پھر جو ہے وہ مینا، وہ جگہ ہے جہاں پر حضرت سیدنا ابراہیم علیہ نبی نو علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت سیدنا اسماعیل علیہ نبی نو علیہ الصلوۃ والسلام کو قربانی کے لیے لٹایا تھا، جی جہاں پر مینڈا آیا اور پھر جو ہے اس کی قربانی کی گئی، مسجد خیف، مبارک مسجد جہاں پر متعدد انبیاء کرام علیہ السلام کے مزار بتائے جاتے ہیں، جی مینا میں موجود ہے۔ تو یوں بلا شبہ حج کے افعال کی ادائیگی ایک دینی، ایک بنیادی فریضہ ہے، اس سے فرض ادا ہوتا ہے، اس سے ایک اعلیٰ درجے کی نیکیاں ملتی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایسی فضاؤں میں بندہ جاتا ہے کہ جو پرکیف ہیں، پرکیف اور مقدس ترین فضائیں ہیں۔ بتایا جا رہا کچھ ناظرین ہمارے ساتھ ہیں، جی جی، تو ان کی کچھ کالز بھی آئی ہیں، جی کالز چلائیے تاکہ ہمارے ناظرین کے ذہنوں میں اس سیگمنٹ کو دیکھنے کے بعد کیا سوالات ابھرے ہیں۔ میرا نام ہے زاہد جاوید، میں فیصل آباد سے بول رہا ہوں۔ حج کے بارے میں میرے سوال ہیں جی۔ پہلا سوال تو یہ ہے کہ حج کی صحیح کیا ہوتی ہے، اور دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر حج کے دوران کوئی رو رہا ہے اور اس کی آنکھوں سے بھی پانی نکلنا شروع ہو گیا ہے، تو وہ پھر چہرے پہ، وہ عورت یا مرد چہرے پہ کپڑا مار کر وہ آنسو وغیرہ پوچھ سکتا ہے یا نہیں؟ ٹھیک ہے جی، اگلی کال لے لیجیے۔ صاحب کی بارگاہ میں سوال عرض کرنا چاہ رہا ہوں، میرا یہ دو سوال ہے۔ پہلا سوال یہ ہے کہ میں نماز قصر ادا کروں گا، میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ ذی الحجہ کے جب یکم شروع ہو جائے گی، اس کا مہینہ شروع ہو جائے گا، تو کیا بال اور ناخن وغیرہ کاٹ سکتے ہیں یا نہیں کاٹ سکتے احرام کے علاوہ؟ ٹھیک ہے جی، اگلی کال لیجیے۔ فیض الرحمن اتاری، ہند، کولکاتہ سے۔ احکام حج کا یہ سلسلہ بہت ہی معلوماتی سلسلہ ہے، میرا مفتی صاحب سے یہ سوال ہے کہ احرام باندھنے کے بعد داڑھی وغیرہ نہیں سہلا سکتے، تو جب وضو کریں گے تو اس وقت داڑھی میں ہاتھ لگانا ہی پڑے گا، اور پھر پسینہ وغیرہ آئے گا تو اس وقت چہرہ کو پوچھنا پڑے گا، اس کے لیے کیا حکم ہے؟ ٹھیک ہے، اگلی کال لیجیے۔ یہ میرے بھائی عمرہ کرنے گئے اور عمرہ کر کے بال کٹوانا بھول گئے، تو کیا یہ عمرہ ہو گیا؟ جی مفتی صاحب، پہلا سوال تھا حج کی صحیح سے کیا مراد ہے؟ حج کے واجبات ہیں، ٹھیک ہے، حج کے فرائض بھی ہیں اور واجبات بھی ہیں۔ یوں سمجھیے کہ حج کے تین بنیادی فرض ہیں، حج کا احرام، نو ذوالحجہ کو ظہر کا وقت شروع ہونے کے بعد سے لے کر جو اگلی رات ہے دسویں کی رات، اگلی رات کے فجر کا وقت شروع ہونے سے پہلے تک حالت احرام میں میدان عرفات میں ایک لمحے کے لیے بھی اگر کوئی پہنچ گیا، اس کا فرض ادا ہو جائے گا، ٹھیک، لیکن اس کے لیے واجب کیا ہے وہ ہم تفصیل بیان کریں گے انشاءاللہ۔ دوسرا فرض ہے طواف زیارت حج کا۔ تو یوں حج کے کچھ فرائض ہیں اور حج کے
کچھ واجبات ہیں۔ تو حج کا ایک واجب ہے حج کی سعی کرنا، ٹھیک ہے۔ تو اب ڈپینڈ کرتا ہے کہ کوئی شخص کس طرح کا حج کر رہا ہے، حج افراد کر رہا ہے، قران کر رہا ہے یا حج تمتع کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تینوں میں سے کوئی بھی حج کرے، حج کی سعی تو کرنی ہے، لیکن تھوڑا سا یہ ہے کہ کس طرح کرنی ہے، کیا سات چکر لگانے، اس میں بھی کوئی فرق نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تینوں کے لیے ایک سا طریقہ ہے۔ اصل چیز یہ ہے کہ اگر حج کی سعی حج سے پہلے کریں گے، ٹھیک ہے، حج قران والا تو احرام میں ہوگا۔ حج سے پہلے سے مراد یہ ہے کہ حج کی نیت کرنے کے بعد کرنی ہے، لیکن حج کی ادائیگی سے پہلے۔ حج قران والا جیسے ظاہر بات ہے، ٹھیک ہے، مکی اور ہلی جو ہے وہ حج قران نہیں کر سکتا، نہیں کریں گے، تو وہ آفاق سے جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس نے جب بھی احرام باندھا اور احرام باندھ کر وہ گیا، سب سے پہلے وہ عمرہ ادا کرے گا، ٹھیک ہے، عمرے کا طواف کیا، عمرے کی سعی کی، ٹھیک ہے۔ اب اس نے کرنا ہے طواف قدوم، جی، حج قران والے کے لیے سنت موقعہ ہے، ٹھیک ہے۔ طواف قدوم کے بعد وہ چاہے تو حج کی سعی نہ کرے، حج کے بعد کر لے، حج کے بعد کر سکتا ہے، کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر وہ حج سے پہلے کرنا چاہتا ہے تو طواف قدوم کے بعد کسی بھی وقت جو ہے وہ حج کی سعی کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے حج افراد والا، تو حج افراد والا اگر آفاق سے گیا ہے تو اس نے بھی طواف قدوم کرنا ہے، تو طواف قدوم کے بعد حج افراد والا اس نے عمرہ تو کرنا نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو اس نے صرف طواف قدوم کے بعد ایک سعی کرنی ہے، لیکن اسے بھی یہ اختیار ہے چاہے تو یہ حج کے بعد کر لے، ٹھیک، یعنی عرفات سے آنے کے بعد کر لے۔ اگر یہ حج افراد والا ہلی یا مکی ہے، ٹھیک، تو ہلی اور مکی چونکہ طواف قدوم نہیں کرتے، لیکن اگر یہ صحیح کرنا چاہتا ہے حج کی، تو پھر یہ ایک طواف کرے گا، نفلی طواف کرے گا، نفلی طواف ہوگا، ٹھیک ہے، حج کی صحیح کر لے گا۔ جو ہمارے ہاں گیا ہے عمرے کا احرام باندھ کر، یعنی حج تمتع کر رہا ہے، ٹھیک ہے، عمرے کا احرام باندھ کر گیا، مکہ مکرمہ پہنچا، عمرے کا احرام کھول دیا، یا اگر اس کی فلائٹ مدینہ منورہ کی ہے، مدینہ منورہ سے اس نے عمرے کا احرام باندھا، وہاں جا کر عمرہ کیا اور احرام کھول دیا، ٹھیک ہے۔ اب چونکہ اس کا تو یہ احرام تھا عمرے کا، اس احرام میں تو یہ صحیح نہیں کر سکتا، ٹھیک، حج کی صحیح نہیں کر سکتا، حج کی صحیح نہیں کر سکتا، عمرے کی صحیح تو کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر تو حج کی صحیح کرنی ہے حج سے پہلے، تو وہ حج کے احرام میں ہونا ضروری ہے، ٹھیک، طواف کے بعد ہونا ضروری ہے، صحیح، یعنی نفلی طواف کے بعد، حج کا احرام باندھے، حج کی نیت کرے، پھر کوئی ایک نفلی طواف کرے اور اس کے بعد سعی کر لے، تو وہ حج کی صحیح ہو جائے گی، صحیح ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو اب حج تمتع کرنے والے نے تو احرام کھول دیا، صحیح، اب اگر یہ عمرے بھی کرتا ہے حج سے پہلے پہلے، تب بھی یہ حج کا احرام تو نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ حج کا احرام باندھے گا 7 ذوالحجہ کو یا 8 ذوالحجہ کو، ٹھیک ہے۔ اب اگر یہ ایک طواف جا کر لے حج کا احرام باندھنے کے بعد، ٹھیک ہے، ایک طواف کر لے، وہ طواف نفلی طواف ہوگا، اور پھر حج کی صحیح کر لے، ٹھیک ہے۔ اب حج کی صحیح کرنے کے لیے طواف بھی کرنا پڑا، اور وہ بھی کب، 7 یا 8 ذوالحجہ کو، صحیح، اور صحیح بھی کرنا پڑی، تو ان تاریخوں میں یہ دونوں کام کرنا بہت مشکل ہوگا، جی بالکل، ازدحام، 5 گھنٹے چاہیے اسے طواف کرنے کے لیے، اور 3 گھنٹے چاہیے کم از کم صحیح کرنے کے لیے، اور رش الگ، کندھے سے کندھا چھل رہا ہوگا۔ تو اسے اس بات کا اختیار ہے کہ یہ حج کی صحیح بعد میں بھی کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا بعد میں کب ہوگا؟ اب مثال کے طور پہ تینوں طرح کے جو جانے والے ہیں، حج افراد والے، قران والے یا حج تمتع والے، ٹھیک ہے، ان میں سے کسی نے بھی حج کی صحیح حج سے پہلے نہیں کی، انہیں اس بات کا اختیار تھا، ٹھیک۔ اب انہوں نے جا کر عرفات کا وقوف کیا، منا کے بعد مزدلفہ آئے، رمی کی، قربانی کی، احرام کھول دیا، ٹھیک ہے۔ اب یہ کریں گے طواف زیارت، طواف زیارت کرنے کے بعد یہ حج کی جو صحیح ہے وہ کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ جو حج کی صحیح ہے یہ احرام میں نہیں ہو رہی، ٹھیک ہے، احرام میں نہیں ہو رہی، لیکن احرام میں ہو بھی سکتی ہے، مثال کے طور پر ہو سکنے سے مراد یہ کہ اگر کر لی جائے تو کسی قسم کا واجب کا ترک نہیں ہوگا، ٹھیک، اس کی صورت کیا بنے گی، جیسے کسی نے پہلے دن کی رمی کی یا بالفرض رمی بھی نہیں کی، مکہ آ گیا، ٹھیک ہے، یا رمی کی ہے تو اس کو اب قربانی کا انتظار ہو رہا ہے، قربانی کا انتظام نہیں ہے، شام کو قربانی ہوگی یا اگلے دن ہوگی، اسے کوئی پتہ ہی نہیں ہے، وہ مکہ شریف آ گیا،
اس نے اسی حالت میں طواف زیارت کر لیا. ٹھیک ہے, طواف زیارت کرنے کے بعد اس نے اس کے بعد جو ہے حج کی صحیح کر لی. بالکل, تو یہ حج کی صحیح ہوئی ہے احرام کی حالت میں. ٹھیک ہے, تو رمی اور طواف زیارت یا صحیح ان میں ترتیب واجب نہیں ہے. ٹھیک ہے, اسی طریقے سے حج کی قربانی اور طواف زیارت اور صحیح میں ترتیب واجب نہیں ہے. مسنون اگرچہ کہ یہی ہے احرام سے فارغ ہونے کے بعد, جی صحیح ترتیب یہ ہے کہ پہلے دن کی رمی ہوگی. ٹھیک ہے, پھر جو ہے قربانی ہوگی. ٹھیک ہے, اور پھر حلق ہوگا. صحیح, مسنون طریقہ یہ ہے کہ حلق کے بعد احرام کھول دیا جائے, پھر جا کر سادہ کپڑوں میں بغیر احرام کے اپنے سلے ہوئے لباس میں جائیں, طواف زیارت کریں. ٹھیک ہے, افضل یہی ہے کہ دسویں کو کریں, لیکن دسویں کی رات, گیارہویں, اگلی رات اور بارہویں کے گروپ تک کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, اور پھر یہ ہے کہ صحیح کرے. تو وہ جو صحیح ہوگی وہ سلے ہوئے لباس میں, ٹھیک ہے, صحیح ہوگی, احرام میں نہیں ہوگی. ایک مسئلہ اور رہ گیا, جی اگر دشوار نہ ہوا ہو, خیر اتنا دشوار نہیں ہے. اب اگر کوئی شخص طواف زیارت کرتا ہے احرام کی حالت میں, صحیح, تو یہ استباء بھی کرے گا. استباء بھی کرے گا, رمل بھی کرے گا. رمل تو کرنا ہی ہے, جی مطلب رمل تو کرنا ہی ہے, احرام ہو یا نہ ہو. ٹھیک ہے, اگر صحیح جو ہے کرنی ہے تو, اگر سلے ہوئے کپڑوں میں بھی ہیں, لباس میں بھی ہیں, تو بھی رمل تو کرنا. حج کی اگر صحیح کرنی ہے تو رمل کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, اگر حج سے پہلے صحیح کر لی کسی نے, تو جو طواف اس نے کیا ہے نا, اس طواف میں یہ رمل کرے گا. ٹھیک ہے, اس طواف میں استباء کرے گا. صحیح, اگرچہ کہ وہ نفلی طواف ہے, عمرے کا طواف نہیں ہے. تو یوں سمجھیے کہ تین چیزیں ہیں, حج کی صحیح اگر پہلے کرنی ہے تو حالت احرام میں کرنی ہے, حالت احرام میں کرنی ہے تو اس طواف میں جو نفلی طواف کیا جا رہا ہے صحیح کرنے کے لیے, اس طواف میں استباء بھی کرنا ہے اور رمل بھی کرنا ہے. ٹھیک ہے, اگر حج کے بعد یہ صحیح کی تو طواف زیارت کے اندر رمل ہوگا, اور اگر احرام پہن کی حالت میں, صرف چادروں کا اعتبار نہیں ہے, احرام کا اعتبار ہے. ٹھیک ہے, یعنی حلق نہیں کرایا ابھی, قربانی نہیں ہوئی, حلق نہیں کرایا. جی جی, اگر احرام کی حالت میں تو استباء بھی کرے گا اور رمل بھی کرے گا. ٹھیک ہے, اور حج اگر حج کی صحیح پہلے کر لی ہے, صحیح, تو طواف زیارت کے اندر اب رمل نہیں کرے گا اور استباء بھی نہیں ہوگا. تو یہ ایک ہے, تو تھوڑا سا مشکل, لیکن تفصیل سمجھ لیں گے انشاءاللہ, اور بار بار سمجھیں گے سنیں گے تو یاد ہو ہی جائے گا. اور یہ فرما رہے تھے کہ آنسو پہنچ سکتے ہیں اگر آنسو نکل آئے, اس کی گنجائش تو ہے. جی, لیکن یہ ہے کہ چہرہ نہیں چھپانا چاہیے. ٹھیک ہے, اب مثال کے طور پر یوں پلو لے کے یوں کر لیا, یوں کر لیا, اب یہ جو عمل ہے چہرہ چھپانا تو نہیں کہلائے گا. ٹھیک ہے, نہ اس کو چہرہ چھپانا کہا جاتا ہے. صحیح, اگر ناک پر بھی اگر کوئی چیز آ گئی ہے, یوں کر کے پوچھ لی, یوں کر کے. ٹھیک, لیکن کتابوں میں لکھا یہ ہے کہ ناپسند ہے, پھر بھی ناپسند ہے یہ. ہاں ٹھیک, مطلب اس میں یہ ہے کہ بندہ پھر کثرت کا شکار ہو جائے گا, اور کثیر حصے پر جب وہ کوئی کپڑا لگائے گا تو عین ممکن ہے چہرہ چھپانا پایا جائے. اب کسی نے یوں کر دیا, ٹھیک ہے, تو یہ تو چہرہ چھپ رہا ہے. ایک اور صورت ہے, اور تھکاوٹ کے اندر اور پسینوں کے اندر اور گھبراہٹ کے اندر احتیاطیں نہیں رہتی پھر. صحیح, ٹھیک. اسی طرح یہ کہہ رہے ہیں کہ 27 اگست کو جا رہے ہیں, ان کی فلائٹ ہے, تو کیا یہ نماز کون سی پڑھیں گے, کیا حکم ہوگا؟ 27 اگست کو جا رہے ہیں, کہاں جا رہے ہیں؟ ہاں یہ بھی پوچھنا ہے کہ جا کہاں رہے ہیں. مدینہ منورہ جا رہے ہیں, تو وہاں تو قیام ویسے 8 دن کا ہوتا ہے, قصر پڑھیں گے. اگر مکہ شریف جا رہے ہیں اور وہیں جا کر ٹھہر جائیں گے, کہیں اور نہیں جانا, یعنی مدینہ منورہ. 27 اگست کی جن کی فلائٹ ہے مفتی صاحب, وہ جب یہاں سے جائیں گے مدینہ شریف کی اگر فلائٹ ہے تو 8 دن مدینہ میں رہیں گے, تو ان کے جو ہے وہ 4 سپٹمبر ہو جائے گی, اور 13 سپٹمبر کو یا 12 سپٹمبر کو غالباً حج ہے. تو اب ان کے نہ یہاں پر مطلب مقیم ہوئے, نہ وہ مکہ شریف میں مقیم ہوئے کہ انہوں نے حج کے لیے منا مزدلفہ عرفات جانا ہے. نہیں, کتنے دن بنیں گے؟ اگر براہ راست کوئی مکہ مکرمہ جاتا ہے, 27 یہاں سے 27 کو جا رہا ہے, تو مقیم کی صورت ہے. مقیم کی صورت بنے گی تو اس مقیم کی صورت ہے اگر 27 کو جا رہے ہیں تو. ٹھیک ہے نا, مکہ مکرمہ. جی مکہ مکرمہ, کیونکہ ان کا جو یہ جواب آپ دے رہے ہیں, میں نہیں دے رہا. نہیں آپ ہی دے رہے ہیں, آپ ہی. اس لیے کہ میں نے حساب کیا نہیں ہے. ٹھیک ہے, پچھلا سوال 27 کو اگر مثال کے طور پہ پہنچ رہے ہیں نا, تو 28 29 30 31 4 دن یہ ہو گئے, اور 11ویں کو چونکہ 11 سپٹمبر کو انہوں نے مہینہ کے لیے جانا ہے,
یا 12 کو جانا ہے، دونوں میں سے ایک دن ہوگا ان کا جو تاریخ آئے گی۔ تو جو یہ اسلامی تاریخ کے حساب سے اگر 15 دن کا جیسے آپ فرماتے ہیں، یہ دن کتنے بن رہے ہیں؟ یہ اگر 11 کو جا رہے ہیں تو ان کا 11 تاریخ جو ہے نا وہ 15 دن ہے۔ نہیں، یہ تھوڑا سا خطرناک ہے، کیونکہ اب معلم جو ہے وہ 7 کو لے جاتے ہیں، رات کو لے جاتے ہیں، 7 کی رات کو لے جاتے ہیں، تو تھوڑا سا بہت پیچیدہ سا مسئلہ ہے۔ اگر مکہ مکرمہ جا رہے ہیں تو اب ان کو گھنٹوں اور منٹ کے حساب سے 15 دن کا کیلکولیشن کرنی پڑے گی۔ ٹھیک ہے، اب یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ ان کو ایئرپورٹ پہ بھی 10-12 گھنٹے لگ جائیں، اللہ نہ کرے۔ اس میں یہ بھی تھوڑی سی وضاحت میں چاہوں گا کہ بتا دیں ہمارے ناظرین کو کہ یہ 15 دن ہیں یا 15 راتیں ہیں۔ دیکھیں، 24 گھنٹے کے حساب سے ٹھیک دن مکمل کریں جی۔ ٹھیک ہے، صحیح۔ چلے جی، آگے پھر انہوں نے یہ کہا تھا کہ یکم ذوالحجہ کو وہ جو بال اور ناخون کی جو ہے کہ نہیں کاٹنا چاہیے، تو اب یہ تو حج کی تیاری کریں گے۔ سارے مسلمانوں کو جو یہ حکم ہے یا اس کی تاکید ہے وہ حاجیوں کی مشابہت کی وجہ سے، ٹھیک ہے، کہ حج پہ جانے والے چونکہ حالت احرام میں ہوتے ہیں، وہ ان چیزوں سے جو ہے نا وہ ان چیزوں کو نہیں لیتے، تو ان کی مشابہت کی وجہ سے تو یہ فضیلت دوسروں کو مل رہی ہے۔ ٹھیک، تو اگرچہ کہ یہ عمرہ کر کے وہ ہو جائیں، حلق کرائیں گے، فارغ ہو جائیں، حالت احرام میں نہ ہو، تب بھی فضیلت کا تو محل باقی ہے انشاءاللہ۔ تیسرے ہمارے کالر تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ احرام باندھنے کے بعد وہ چہرے کے حوالے سے داڑھی کو سہلانا منع، سہلاتے ہیں، اور یہ تو کیا کسی میں نے نہیں پڑھا کہ سہلانا منع ہے، تو یہ ہے کہ آپ کسی کو خارش آئے تو وہ خارش تو کرے گا، ٹھیک ہے، کسی کے بال جو ہے وہ چاہتا ہے کہ تھوڑا سا یوں کر لے، ٹھیک، تو اس کو منع تو نہیں کیا گیا، لیکن یہ ضرور ہے کہ اگر اپنے عمل کی وجہ سے بال جھڑتے ہوں تو ان بالوں کے جھڑنے کی بنیاد پر صدقہ وغیرہ کا حکم ہوگا، اس کی اپنی ایک تفصیل ہے۔ ٹھیک ہے، چوتھے ہمارے کالر تھے کہ ان کے بھائی کے غالباً میں کہا انہوں نے کہ عمرہ کر لیا اور بال نہیں کٹوائے، حلق نہیں کروایا۔ احرام جب باندھ لیا جاتا ہے نا، ٹھیک، تو احرام باندھنے کے بعد احرام کھلے گا کیسے؟ جی، مطلب سلے ہوئے لباس پہننے سے وہ نہیں کھل جائے گا، احرام کھولنے کا بھی ایک طریقہ ہے۔ ٹھیک ہے، ویسے تو اس کے دو سے زیادہ بھی طریقے ہو سکتے ہیں، لیکن میں اس وقت دو طریقے بیان کر رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، بڑا دوسرا طریقہ بڑا ہی مشکل، علمی اعتبار سے ایک مشکل چیز ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ کسی نے احرام باندھا، احرام باندھنے کے بعد اس نے احرام کا جو تقاضا تھا وہ پورا کر لیا، ٹھیک ہے، اگر عمرے کا احرام باندھا تھا تو طواف اور سعی کر لی، ٹھیک ہے، طواف اور سعی کرنے کے بعد عمرے کا تقاضا پورا ہو گیا، اب احرام کھولنے کا وقت آ گیا، اب اس کا احرام کھلے گا حلق کے ذریعے یا تقصیر کے ذریعے۔ اب اگر یہ شخص حلق اور تقصیر نہیں کرتا تو ساری عمر احرام میں رہے گا۔ اچھا، بالکل، اللہ اکبر۔ صرف اتنی رعایت شریعت نے دی ہے، اب جو حالت احرام میں ہے اس کے لیے خوشبو لگانا حرام، اس کے لیے چہرہ چھپانا حرام، اس کے لیے جو ہے وہ بہت ساری پابندیاں ہیں اور ہر پابندی پر کفارے ہیں، تو پابندیاں گناہ کے اعتبار سے تو برقرار ہیں کہ یہ حالت احرام میں ان پابندیوں کا مرتکب ہو رہا ہے تو گناہگار ہو رہا ہے مسلسل، صحیح، لیکن کوئی ایسا کام اس نے کر لیا جس کی نیت یہ تھی کہ بس میں احرام سے باہر ہو رہا ہوں اور شرن وہ باہر نہیں ہوا، مثال کے طور پر لباس پہن لیا یہ سوچ کر کہ میں اب جو ہے وہ احرام سے باہر ہو رہا ہوں، اس سے اتنا ضرور ہوگا کہ اب جو کچھ کرے گا ان پر اور کفارے نہیں ہوں گے۔ ٹھیک ہے، اور کفارے اگرچہ کہ نہیں ہوئے لیکن گناہگار تو ہے، گناہگار ہوگا، حالت احرام میں تو ہے یہ، ٹھیک، اس پر بیویاں حرام، عورتیں ہیں تو شوہر حرام، اور جو کام حالت احرام میں کرنے تھے وہ حلال نہیں ہوئے، ٹھیک، پابندیاں برقرار ہیں، تو حلق کی اتنی اہمیت ہے، صحیح، تو حلق یا تقصیر کی، ٹھیک ہے۔ اب یہ الگ بات ہے کہ کوئی اگر اپنے وطن چلا گیا تو وہاں پر حلق کرے گا، لیکن ایک دم اس پر اور یوں ہوگا کہ حدود حرم کے اندر حلق یا تقصیر کرنا واجب، ٹھیک، نہیں آ سکتا تو وہیں کرے گا، لیکن عمل یہ ہے، مطلب اس عمل کے ذریعے اس نے باہر ہونا ہے۔ احرام کھولنے کا ایک تو طریقہ یہ ہے، ٹھیک ہے، دوسرا طریقہ یہ ہے، یعنی دوسرا طریقہ کہیں یا دوسری پیش آنے والی ایک صورتحال، ایک شخص نے احرام باندھا، گھر سے نکلا،
نیت کر لی اس نے، ٹھیک، امیگریشن والوں نے کہا کہ آپ کا تو ویزا جعلی ہے جناب، اچھا آپ تو جا ہی نہیں سکتے، اور روک دیا گیا۔ تو ایسا شخص جو روک دیا جائے اسے مؤثر کہتے ہیں، ٹھیک، جو عرب شریف میں ہے حج کا احرام باندھ کر جاتے ہیں، وہاں فوجی کھڑے ہوتے ہیں، روک دیتے ہیں، جی آپ کے پاس تصریح نہیں ہے، تصریح نہیں ہے، آپ اجازت نامہ لے کر آئیں حکومت سے، ایک نظم و ضبط کا ایک نظام ہے، اگر نظام نہ بنایا جائے تو سارا معاملہ ابتر ہو جائے، ٹھیک، مطلب کہ بد نظمی ہو جائے، لوگ شہید ہو جائیں، ہلاک ہو جائیں۔ تو وہ واپس کر دیا انہوں نے، ورنہ جیل میں بھیج دیں گے جناب۔ تو یہ صورت ہے مؤثر کی، مؤثر، انہیں روک دیا گیا ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لا رہے تھے تو حدیبیہ پر آپ کو روک دیا گیا، جی، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام اور تمام صحابہ جو تھے وہ حالت احرام میں تھے، ٹھیک، تو پھر صلح حدیبیہ لکھی گئی، معاہدہ لکھا گیا، آئندہ آنے کا کہا گیا، اس معاہدے کو پورا کیا گیا مسلمانوں کی طرف سے، تو وہ احرام جو پہن لیا گیا تھا وہ اتارا گیا۔ کس طریقے سے اتارا گیا؟ کہ پہلے قربانی کے جانور حدود حرم میں بھیجے گئے، ٹھیک ہے، تو حدود حرم میں اس کی طرف سے پہلے قربانی ہوگی، پھر یہ حلق کرے گا، تب جا کے احرام سے باہر ہوگا، ٹھیک۔ اب بڑے شوق میں آ کے نفلی حج کرنے چلے جاتے ہیں، وہاں سے واپس کر دیتے ہیں، مزے سے آ کے سلا و لباس پہن لیتے ہیں، جیسے کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، استغفر، حالانکہ حالت احرام باقی، پابندیاں باقی، نہ ان کی طرف سے جو ہے وہ حرم میں جانور ذبح ہوا، جی، اور نہ ہی انہوں نے حلق کیا، تو کیسے کھل سکتا ہے؟ ٹھیک، یہ احرام کھولنے کی دو صورتیں تھیں، تیسری صورت ایک اور ہے، جی، اور ممکن اس سے بھی زائد کوئی صورت سامنے آ جائے، فی الوقت میرے سامنے تین صورتیں ہیں۔ مزید بھی یہ کہ تیسری صورت یہ ہے، جی جی، جیسے حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جب تشریف لائیں غالباً حج کے لیے، تو انہوں نے عمرے کا احرام باندھا ہوا تھا، ناپاکی کے ایام شروع ہو گئے، باری کے دن آ گئے، باری کے ایام شروع ہو گئے، جی جی، اب اتنا وقت نہیں ہے کہ پاک ہو کر عمرہ کر سکیں، ٹھیک، تو انہیں یہ کہا گیا کہ احرام کھول دو، عمرے کا احرام کھول دیا انہوں نے، عمرے کا احرام کھول دیا، ٹھیک۔ عمرے کا احرام کھولنے کے بعد جب یہ حالت ہل میں آ گئیں، احرام کھول دیا، جی، تو پھر انہیں یہ کہا گیا کہ تنعیم جا کر، مسجد عائشہ جن کے نام سے بنی ہے نا، جی جی جی، تنعیم جا کر اس عمرے کی قضا کر لی جائے، ٹھیک ہے، تو پھر انہوں نے تنعیم سے جا کے اس عمرے کی قضا کی، اور ہمارے لیے کتنی بڑی جو ہے وہ رحمت کا سامان بنا کہ اب عمرہ کرنے والے کو مکہ پہنچنے کے بعد میقات پر جانے کی ضرورت نہیں ہے، ماشاءاللہ، بلکہ وہ حرم سے باہر کہیں بھی چلا جائے اور وہاں جا کر احرام باندھے، آ کر عمرہ کر لے۔ تو پھر انہوں نے اپنے عمرے کی قضا جو ہے یہاں سے احرام باندھ کر کی تھی، ٹھیک ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوا کہ ایسے موقع پر یہ عورت احرام کیسے کھولے گی؟ پچھلے سال یہ مسئلہ درپیش ہوا، جی، مطلب مجھ سے پوچھا گیا اور کافی تلاش کیا اور اس کا جواب نہیں بن پایا۔ ایک فیملی ایسی تھی کہ جو وہاں پہنچی ہوئی تھی، میں یہاں تھا، کسی کے ذریعے وہ رابطے میں تھی، تو اب جواب بھی نہ ملے، بہت مشکل صورتحال۔ بہرحال الحمدللہ پھر کتب فقہ کے اندر اس طرح کے جزیات آ گئے، شامی میں بھی ہے اور کتابوں میں بھی، کہ اس عورت کا قربانی کرنا، یا یعنی اس نے عمرے کا احرام باندھا ہوا تھا، جی، حج کا باندھا ہوتا تو آسانی ہو سکتی تھی، قربانی کرنا یا تقصیر کرنا شرط نہیں ہے، بلکہ یہ کوئی بھی ایسا کام کر لے جو کام حالت احرام کے علاوہ والی عورت کرتی ہے، مثلا وہ کنگا کر لے، ٹھیک ہے، کنگا کر لیا اس نے، یا کوئی ایسا کام کر لے جو حالت حل میں کیا جاتا ہے، عام حالات میں کیا جاتا ہے، تو اس عمل سے ہی اس کا احرام ختم ہو جائے گا۔ عمرے کے احرام کی بات کر رہا ہوں میں، وہ بھی اس عورت کا جس کے بارے کے ایام کا مسئلہ ہو اور اس کی وجہ سے وہ حج نہیں کر پا رہی، حج فوت ہو جائے گا، ٹھیک ہے، حج فوت ہو جائے گا۔ اچھا، مطلب کہ مثال کے طور پر اگر کوئی عورت نے کسی عورت نے عمرے کا احرام باندھا، ناپاکی کے ایام شروع ہو گئے، اور یہاں تک کہ آٹھ ذوالحجہ آ گئی،
اب اسی احرام کے ساتھ تو وہ عرفات نہیں جا سکتی, عمرہ کر کے فارغ ہونا ہے پھر اس نے حج کا احرام ماننا ہے, تو یہ عورت احرام کھول دے گی, احرام عمرے کا کھول دے گی. کھول دے گی جو طریقہ عرض کیا ہے, کوئی بھی ایسا کام کر لے جی جی جو حالت احرام میں نہیں کیا جاتا, ٹھیک ہے, اس سے یہ حالت احرام سے باہر ہو گئی اور اب یہ حج کا احرام مان لے گی. اب حج کے لیے یہ ضروری نہیں ہے, ٹھیک ہے, کہ یہ حج کرانی کرے جی جی. اگر مثال کے طور پر یہ مکہ پہنچ گئی ہے تو وہاں جا کے یہ افراد کا حج افراد کا احرام باندھے گی, ٹھیک ہے, حج افراد کا احرام باندھ کر یہ چلے جائے گی عرفات اور مزدلفہ اور تمام کی تمام چیزیں پوری کرے گی جو مناسک حج ہے, اور پھر اس عمرے کی قضا کر لے گی بعد میں, ٹھیک ہے. ایک لفظ آپ نے ارشاد فرمایا کہ اس کا حج قضا ہو جائے گا, وہ حج فوت ہو جائے گا, تو وہ عمرہ فوت ہو جائے گا؟ نہیں, اس کو ڈر ہے کہ حج فوت ہو جائے. اچھا, اس کے خوف ہے کہ اگر وہ اتنا انتظار کرتی ہے کہ حج فوت ہو جائے گا تو اب اس کو عمرہ کھولنے وہ عمرے کا احرام کھول کے دن نہیں ہے, عمرہ نہیں کر سکتی, ناپاکی کے دن ہے. صحیح ہے, حج فوت ہو جائے گا اگر انتظار کرے گی تو, آٹھویں تاریخ آ گئی کیا کرے گی, تو اب یہ کہ عمرے کا احرام یہ کھول دے گی یہ عورت, اور پھر یہ احرام کھولنے کے بعد حج کا احرام, حج کا احرام باندھ, حج افراد کا احرام. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی. اگلی کالز بھی لیجیے, مجھے بتایا جا رہا ہے کچھ کالز ہیں. مفتی صاحب, میں وقار حسین بات کر رہا ہوں. ماشاءاللہ آپ کا یہ سلسلہ احکام حج بہت ہی پیارا سلسلہ ہے, بہت ہی معلوماتی سلسلہ ہے. جن احباب نے اس سلسلے کو اتنی خوبصورتی کے ساتھ سجایا ہے, بنایا ہے, پیش کیا ہے, ماشاءاللہ اینیمیشن کے ذریعے سمجھایا جاتا ہے, سلائڈز کے ذریعے سمجھایا جاتا ہے, اور کتنا خوبصورت ماشاءاللہ منچ کو تیار کیا گیا ہے, مختلف چیزوں کے ذریعے جو ہے وہ ان کی عکاسی کی گئی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. جن جن احباب نے, جن جن اسلامی بھائیوں نے اس کے لیے کوششیں کی ہیں, یقیناً اس سب کو دیکھ کے دل اتنا خوش ہوتا ہے اور دل سے واقعی دعائیں نکلتی ہیں مفتی صاحب آپ کے حق میں بھی. اور یقین جانیے جنہوں نے یہ سلسلہ بنایا ہے لوگوں کے لیے کہ ان کو حج اور عمرے میں آسانی پیدا ہو, اللہ تبارک و تعالی جزائے خیر عطا فرمائے. آمین آمین. ماشاءاللہ عز و جل, الحمدللہ. مفتی صاحب انہوں نے جیسے کہ تعریفی کلمات, حقیقتاً جو ہے نا اس پورے سلسلے کے جو میں کہوں گا نا پروڈیوسر ڈائریکٹر جو بھی ہیں وہ ہمارے مفتی صاحب ہی ہیں, ڈائریکٹر نہیں. الحمدللہ وہ اس انداز سے جو ہے وہ ماشاءاللہ یہ چیزیں پیش کر رہے ہیں, اور اس میں دن رات جو ہے نا کوششیں رہتی ہیں. یعنی رات کو بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ 3 بجے بھی واٹس ایپ پر میسیج نظر آ رہا ہوگا مفتی صاحب کا کہ بھائی یہ ہمارے اسلامی بھائی یہ کر لیا آپ نے, یہ تیاری ہو گئی. تو الحمدللہ یہ ان کی کوششیں, اللہ تعالیٰ ان کو مزید برکت عطا فرمائے. پورا الحمدللہ ایک ٹیم ورک ہے, اور الحمدللہ مدنی چینل تو ایک اس کا ایک خاصہ ہے کہ جو چیز پیش کرتا ہے کوشش یہ ہوتی ہے کہ اچھے انداز سے, سہل انداز سے اسلامی بھائی اسلامی بہنوں کو یہ باتیں سمجھ آ جائیں. جی اگلی کال لیجیے. مفتی صاحب سے عرض یہ ہے کہ اگر کوئی شخص حج کے لیے جاتا ہے اور اس کے بعد اسے اس طرح کوئی بات محسوس نہیں ہوتی کہ اس پر دم وغیرہ واجب ہوا, کہ کیا وہ احتیاطاً دم دے سکتا ہے؟ کس طرح کا احتیاطی دم دینا, کس کا تفصیلی جواب اس کا کرنا. احتیاطی دم کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے. احتیاطاً دم دینے میں تو کوئی حرج نہیں ہے, ظاہر بات ہے بہت ساری عبادات ہیں اس میں احتیاط ثابت ہے, ٹھیک ہے. امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی عمر کی نہ جانے کتنے سالوں کی نمازیں, شاید 40 سال کی نمازیں احتیاطاً دوبارہ پڑھی. اچھا, کہ کوئی حالانکہ امام اعظم ہے تو یوں اگر کوئی یہ سوچ کر کے ہو سکتا ہے مجھ سے کوئی سی غلطی ہو گئی ہو, ٹھیک, دم دے دیتا ہے تو کوئی حرج نہیں ہے اس میں. اچھا, اس میں اب ایک سوال یہ بھی ہے مفتی صاحب کہ اگر احتیاطی دم دے دیا اور پھر بعد میں یاد آیا کہ مجھ سے تو یہ جرم ہوا تھا اور اس پر اگر دم بنتا ہو تو کیا یہ احتیاطی دم برابر ہو جائے گا؟ اب میں قیاس سے کام نہیں لوں گا, قیاس تو ذہن میں آ رہا ہے جی, لیکن مسائل حج ایسے ہیں کہ نقل صریح سامنے ہونا ضروری ہے. ٹھیک, واضح جزیہ سامنے ہو تو پھر میں بیان کروں, ٹھیک, وہ فی الوقت نہیں ہے انشاءاللہ. اچھا, اگر ایک کلام جی شامل کریں تو پھر ہم تفصیل کی طرف چلتے ہیں نا, مینا جانا کیسے آج سمجھائیں گے نہیں نقشے کے ذریعے مفتی صاحب ہمیں. اچھا, نقشہ بھی ہے, کچھ دکھائیں گے, کچھ سمجھائیں گے کہ مینا مزدلفہ عرفات کہاں ہیں کیا ہیں, کچھ آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں ہماری. سیگمنٹ ہے ہمارا سمجھیے ایک نقشے سے, اور یوں سمجھیے کہ حج کا احرام باندھ لیا جی. مطلب کہ ویسے تو حج کا احرام جو ہے وہ مسنون طریقہ یہ کہ 8 ذوالحجہ کو باندھا جاتا ہے, ٹھیک ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے 8 ذوالحجہ کو یوم ترویہ بھی کہتے ہیں, فجر کی نماز مکہ مکرمہ میں پڑھی اور پھر آپ تشریف لے گئے مینا کو.
صحیح. تو یہ ہے کہ بہتر یہ ہے کہ زوال سے پہلے منا پہنچا جائے، لیکن زوال کے بعد بھی اگر کوئی پہنچا تو بھی ٹھیک ہے، پانچ نمازیں وہاں پڑھنا مسنون ہے. ٹھیک، ظہر، عصر، مغرب، عشاء اور فجر. ٹھیک. اب منا جانا ہے مکہ مکرمہ سے، مکہ مکرمہ سے منا گئے، منا سے پھر عرفات جانا ہے، عرفات سے واپسی میں مزدلفہ آنا ہے. ٹھیک، تو یہ جگہ ہیں کیا، مطلب یہ مشرق مغرب شمال جنوب میں ہیں، کہاں ہیں، کس طرح ہیں؟ تو ایک اوپر کا ویو گوگل ارتھ کے ذریعے ہم نے نکالا ہے. صحیح، کچھ تصویریں بھی اس کی شامل کی ہیں جو ریئل تصویریں ہوتی ہیں، لیکن زیادہ تر جو میپ ہے وہ گوگل ارتھ کے ذریعے اوپر سے لیا گیا ہے تاکہ ناظرین کے سامنے ایک تھوڑا سا کلیئر ہو کہ یہ مقامات ہیں کہاں، کانسیپٹ کلیئر ہو کہ کہاں ہیں، کیسے ہیں اور کیا ڈسٹینس ہے کہاں. تو آئیے ناظرین دیکھتے ہیں، سمجھیے ایک نقشے سے. یہ رکیے گا ذرا، تھوڑا سا رکیے گا اسے. یہ چل رہا ہے ایک، یہ تمثیل ہے ایک طرح سے. ٹھیک ہے، ڈرائنگ ہے، خود بنایا ہوا ایک نقشہ ہے جس کے ذریعے سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے. تھوڑا سا اگر پیچھے لے جانا ممکن ہو کہ کس کس اینگل میں کون کون سی بستی واقع ہے. صحیح، خانہ کعبہ مکہ شہر کی آبادی میں ہے. پھر تھوڑا سا یوں اگر آگے بڑھتے ہیں تو تین حدود منا شروع ہو جاتی ہے، جو جمرات ہیں وہ حدود منا کے اندر ہیں. پھر ایک مسجد نظر آ رہی ہے، یہ مسجد مسجد خیف ہے، اس کے آگے حدود منا ختم ہونے کا بورڈ ہے. پھر آگے ایک جگہ ایسی ہے جہاں کوئی بھی یوں سمجھے کہ مقدس سرزمین نہیں ہے. ٹھیک ہے، وہاں سے جلدی گزرنے کا حکم ہے. اس کے بعد مزدلفہ شروع ہوتا ہے. صحیح، مزدلفہ کی جو حدود ہے وہ اس کی نشاندہی کر دی گئی ہے کہ یہ مزدلفہ ہے. ٹھیک ہے، مزدلفہ کے بعد جو ہے مزدلفہ ختم ہو جاتا ہے اور پھر ایک اور میدان ہے، اور اس میدان کے بعد پھر عرفات آتا ہے. چلائیے گا ذرا، عرفات آتا ہے، رکیے گا. اب اس ڈرائنگ کے اندر مسجد کے بالکل اوپر بورڈ لگا ہوا ہے حدود عرفات کا. یہ اس لیے لگا ہوا ہے کہ مسجد کا آگے کا کچھ حصہ عرفات سے خارج ہے. ٹھیک، اور اکثر حصہ جو ہے بعد کا یہ داخل ہے. صحیح، تو یہ عرفات ہے، ایک پہاڑی جو بنائی گئی ہے، یہ پہاڑی جبل رحمت کو ظاہر کر رہی ہے کہ جبل رحمت یہاں پر ہے. جی، آگے چلیے گا. یوں عرفات کی بھی ایک حد ہے. اب آ گئے مکہ مکرمہ میں. مکہ مکرمہ میں کہاں سے جانا ہے، یہ پوری فوٹیج دکھائی جا رہی ہے. جی جی، باب مروہ سے نکلیں آپ، باب مروہ سے نکل کر آپ پہنچیں گے مولے شریف، اور مولے شریف کے پیچھے سے ہی پیدل جانے والوں کا راستہ ہے. تھوڑا سا بس یہ اوپن ہے، اس کے بعد سرنگ شروع ہو جاتی ہے، سرنگ کے بعد سرنگ، سرنگ کے بعد سرنگ، اور جہاں خالی جگہ آئے گی وہاں اوپر شٹر ڈلا ہوگا. ٹھیک ہے، شیڈ ڈلا ہوا ہے تاکہ دھوپ وغیرہ سے حفاظت ہو. یہ دیکھیے مسجد الحرام شریف سے یہ کس طرح راستہ آ رہا ہے. ویسے تو اوپر سے پہاڑی ہے لیکن اندر سے یہ سرنگ سے راستہ گزر رہا ہے. ٹھیک، اور یہ پیدل چلنے والوں کے لیے، پیدل چلنے والوں کے لیے راستہ ہے، اور گاڑیوں میں جانے والے مختلف راستوں سے جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی، آگے چلتے رہیں. تقریباً 3 یا 4 کلومیٹر ہے مسجد الحرام شریف سے مینا کا جو پیدل راستہ ہے، 3 سے 4 کلومیٹر کا یہ راستہ ہے. ٹھیک ہے مفتی صاحب، یہ جو گرین کلر خاص نومینیٹ کیا گیا ہے، یہ بتا رہے ہیں کہ خاص سرنگ جو ہے نا وہ اس مقام سے جا رہی ہے. جی، اس سرنگ کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے گرین شیڈ کے ساتھ. پہاڑ کے اوپر سے راستہ نہیں ہے، پہاڑ کے اندر اندر سرنگ کا راستہ ہے. جی، آگے پھر ہمیں دکھایا جا رہا ہے جہاں گرین شیڈ ختم ہو رہا ہے مفتی صاحب، وہاں پر جمارات لکھا ہوا ہے نا، تو وہیں پر مینا کی حدود کا آغاز ہو جاتا ہے. اس سے تھوڑا پہلے آغاز ہو جاتا ہے. جی جی، بورڈ لگا ہوا وہاں پر. ٹھیک، یہ جمارات کی نشاندہی کی گئی ہے یلو کلر سے. یہ ایک منٹ رکیے گا، یہ جو جمارات ہیں بڑے بڑے جس طرح شاپنگ مال ہوتے ہیں نا، اس طرح کی، یعنی شاپنگ مال کی اتنی بڑی بڑی عمارتیں ہوتی ہیں، اس طرح کی عمارتیں ہیں. ٹھیک، تو اس عمارت کے اندر بہت بڑا اسپیس بنایا گیا ہے، مطلب
اس کا ایک دور سے کوئی دیکھے تو ایسا لگے کوئی شاپنگ مال ہے. صحیح. تو وہ اصل میں کیا ہے کہ پانچ منزلہ بنایا ہوا ہے, اور پانچ منزلہ بنا کے بیچ میں اسپیس رکھا ہوا ہے, اور تاکہ رمی کرنے والوں کو آسانی میسر آئے. اتنے بڑے بڑے پنکھے لگائے ہوئے ہیں کہ لگتا ہے کہ جہاز کے پنکھے یہاں لگا دیے ہیں تاکہ جو ہے نا وینٹیلیشن رہے, اور اس کے اندر جو ہے وہ جمرات پانچوں مختلف راستے ہیں, مختلف فلور پانچوں منزلوں پر ہے, اور جس منزل پر چاہیں رمی کی جا سکتی ہے. جی آگے چلیے گا. یہ نیلا جو نشان ہے یہ دو پل ہیں. پہلا ایک پل ہے, یعنی یہ یاد کرنے کے لیے آسانی رہے گی کہ آپ پہلے پل کے بعد ہیں, آپ کا خیمہ یا دوسرے پل کے بعد ہے. یوں سمجھیے کہ پہلے سے دوسرے پل کے جو درمیان ہیں تقریباً ایک سے لے کر 60 تک خیمے ہوتے ہیں, اور 60 کے بعد کے جو خیمے ہیں دوسرے پل کے بعد ہوتے ہیں. ایک سے 50 تک کے ہوتے ہیں, بعض اوقات خیموں کی ترتیب میں وہ 72 بھی بیچ میں آ جاتا ہے. اچھا اچھا. 70 بھی بیچ میں آ جاتا ہے, وہ ترتیب آگے پیچھے ہوتی ہے. نارملی 1 سے 50 تک کے خیمے جو ہیں وہ اندر ہوتے ہیں. اور یہ جو ہائی لائٹ کیا گیا ہے, ذرا پکچر دوبارہ دکھائیے. یہ مفتی صاحب آپ جو پل کا بتا رہے تھے, پل کی, ہاں لیکن جو دوسرا پل ہے, جی جی, میں سمجھتا ہوں وہ جمرات سے وہ بھی 3 سے 3 کلومیٹر تو ہوگا, دور ہے. تو اگر کوئی اتنے دور سے آئے گا تو اسے یہ ذہن لے کر آنا پڑے گا کہ میں کس وقت نکلوں, دھوپ زیادہ سخت ہو. اس کے لیے آسانی ایک یہ بھی ہے نا, اب تو ماشاءاللہ عزوجل مینا میں بھی ٹرین اسٹیشن ہے, مزدلفہ میں بھی ٹرین اسٹیشن ہے. ٹرین اسٹیشن تو ہے لیکن ہر ایک کو ٹکٹ تو نہیں ملتے نا, گورنمنٹ تقسیم کرتی ہے. جی کہ جیسے ایک سال پرائیویٹ والوں کو تھا, ایک سال سرکاری والوں کو تھا, تو یہ تو لازمی بات ہے ہر ایک کے پاس یہ انتظام نہیں ہوگا. ٹھیک. بس بھی ہوتی ہیں لیکن شاید بعض کو بس بھی نہ ملتی ہوں. تو آگے چلیے گا. یہ جمرات سے آگے بڑھنے مسجد خیف بالکل قریب واقع ہے جمرات کے. یہ بلو کلر سے جو ہائی لائٹ کی گئی ہے مسجد خیف, یہ اب ایک مسجد مشعر الحرام, تھوڑا سا اگر پیچھے ہو یہ مسجد مشعر الحرام ہے مزدلفہ کے اندر. جی مزدلفہ کے اندر ہے, یعنی مینا اور عرفات کے درمیان مزدلفہ ہے, اور مزدلفہ کے اندر مسجد مشعر الحرام ہے جس کا ذکر قرآن مجید فرقان حمید میں ہے, اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے قریب ہی وقوف فرمایا تھا. یہ یہاں ایک پہاڑ تھا کوہ مشعر الحرام, اس مقام پر اب مسجد بنائی گئی. جی جی ماشاء اللہ. آگے چلیں. یہ مزدلفہ کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے گرین کلر کی لکیروں سے. اب یہ نظر آ رہا ہے کہ کچھ خیمے مزدلفہ میں بھی ہیں. جی یعنی مینا میں جگہ کم پڑنے کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کو خیمے دیے ہی مزدلفہ میں جاتے ہیں, تو ان کی تو سنت موقع جو ہے وہ فوت ہو جاتی ہے. ٹھیک یہ تو ہے, لیکن میں یہاں عرض کروں گا کہ بعض کاروان والے جو یہ کہتے ہیں نیو مزدلفہ, نیو مینا, تو کوئی ابا جی کی بنائی بستی تھوڑی ہے کہ اس کا جو مرضی نام رکھ دیں گے. صحیح. مقدس سرزمین ہے, مینا کے اپنے احکام ہیں, مزدلفہ کے اپنے احکام ہیں. صحیح. تو مزدلفہ کو مزدلفہ کہنا واجب ہے. صحیح. مینا کو مینا کہنا واجب ہے, مزدلفہ کو نیو مینا کا نام دینا یہ ہرگز جائز نہیں ہے. صحیح. تو مزدلفہ کو مزدلفہ ہی کہا جائے گا. مطلب سیدھا سیدھا کہیں کہ ہمارے خیمے مزدلفہ میں ہیں, مزدلفہ میں, کوئی مزائقہ نہیں ہے اس میں. ٹھیک آگے چلیں. یہ تھوڑا سا روکیے گا, یہ وہ حصہ ہے مزدلفہ کا جہاں خیمے نہیں ہیں, اور یہاں کوئی بھی خیمہ نہیں نظر آ رہا ہے, صرف روڈ ہیں اور یلو رنگ کی کچھ بلڈنگز ہیں. جو یلو کلر کی بلڈنگز دکھائی گئی ہیں یہ باتھ روم اور وضو خانے ہیں. ٹھیک. ایک ساتھ بنے ہوتے ہیں. اب مزدلفہ آتے ہیں رات میں, چونکہ یہاں دھوپ بھی نہیں ہوتی لہٰذا خیموں کی ضرورت بھی نہیں ہے. صحیح. جس کو جہاں جگہ ملتی ہے وہ وہاں پڑا ہوتا ہے. یہ ہے مزدلفہ کا جو ہے نا صورتحال, یوں مزدلفہ میں جو ہے وہ ٹھہرنا ہوتا ہے. آگے چلتے ہیں. یہ عرفات کا منظر ہے, جبل رحمت ہے, مسجد نمرہ ہے. عرفات میں خیمے ہوتے ہیں. عرفات میں خیمے ہوتے ہیں. جی جی. یہ بورڈ بہت ہی واضح ہے, یہ مطلب ریئل تصویر ہے. دیکھا جا سکتا ہے کہ مسجد کا ایک حصہ آگے کی طرف کا
وہ حدود عرفات میں نہیں ہے. تو اگر کوئی حدود عرفات میں داخل نہیں ہوا پورے وقت میں جو بھی اس کا وقت ہے تو اس کا تو حج ہی نہیں ہوگا. صحیح. تو مسجد نمرہ کو فالو نہیں کرنا بلکہ یہ دیکھنا ہے کہ مسجد نمرہ کے کون سے حصے میں آپ ہیں. ٹھیک. اس حصے میں جو عرفات میں ہے یا اس حصے میں جو عرفات میں نہیں ہے. صحیح. پھر میسر ہو مجھے کاش وقوف عرفات. پھر میسر ہو مجھے کاش وقوف عرفات. جلبوں میں مزدل فا اور منا کا دیکھو. جلبوں میں مزدل فا صاحب. اب ہمارا جو پہلا لیسن جسے ہم کے لیے پہلا سیگمنٹ تھا سفر حج قدم بقدم, اس میں اگر آپ تفصیل سے کچھ ہمیں سمجھا دیں. جی, 13 چیزیں ہم نے کہی تھی کہ جو ایام حج میں کی جانے والی مناسک ہیں وہ 13 ہیں. اب ہم ایک ایک کی تفصیل بیان کرتے ہیں. تو آئیے بڑھتے ہیں پہلی مصروفیت کی طرف. ایام حج کے معمولات. پہلی مصروفیت 8 ذوالحجۃ الحرام منا میں پہلا قیام کرنا ہے. یہ قیام سنت موقعہ ہے. اس کا وقت 8 ذوالحجہ کی ظہر سے لے کر 9 ذوالحجہ کی فجر تک ہے. منا میں پہلے قیام کی مختصر تفصیل. 8 ذوالحجہ کو یوم ترویہ بھی کہتے ہیں. منا میں قیام کے دوران زیادہ سے زیادہ وقت عبادت میں گزارنا ہے. اللہ اکبر. مطلب حاجی کو شدت سے انتظار ہوتا ہے کہ بس میں حج کا احرام باندھوں کب اور حج کے دن آئے. مطلب واقعی ایک جوش ہوتا ہے, جذبہ ہوتا ہے, ولولہ ہوتا ہے. اچھا, جو طواف کر رہے ہوتے ہیں ان کے طواف میں رقت ہوتی ہے. حج سے پہلے لوگوں کے احوال بڑے ہی نرالے ہوتے ہیں لیکن حج کے بعد تھوڑے سے ڈھیلے ہو جاتے ہیں. طواف میں بھی وہ چیز نظر نہیں آ رہی ہوتی جو پہلے ہوتی ہے. شوق کیفیت جو ہے نا حج کا ایک عروج پر ہوتا ہے, انتظار ہوتا ہے نا, اس کی ایک اپنی کیفیت ہوتی ہے. تو بہرحال اب منا جانا ہے. جی, جو حج افراد والے تھے, جو حج قران والے تھے وہ تو پہلے سے احرام کے اندر ہیں. جو حج تمتع والے تھے عمرہ کر کے احرام ختم کر چکے تھے, اب وہ حج کا احرام باندھیں گے. عام طور پر معلمین 7 تاریخ کی رات کو ہی لے جاتے ہیں. تو اگر کوئی پہلی دفعہ جا رہا ہے, یہ بچے ساتھ ہیں, بوڑھے ساتھ ہیں, تو اسے تو جانا پڑے گا. صحیح. اس کے پاس تو چارہ نہیں ہے. لیکن اگر ایک شخص جانتا ہے کہ منا کہاں ہے, میں وہاں پہنچ جاؤں گا, اس کی یہ صورتحال ہے, یہ نہیں ہے, خیمہ نمبر فلاں ہے, تو وہ اگر خود اپنے اوپر بہت ساری مشقتیں لے تو وہ فجر کے بعد بھی نکل سکتا ہے. ٹھیک. لیکن یہ ہے کہ ہے بڑا مشکل معاملہ. قافلے کو چھوڑنا, تنہا جانا, یہ آسان کام نہیں ہے. خاص طور پر جہاں آپ کی کوئی زبان سمجھنے والا نہ ہو, کوئی بتانے والا نہ ہو, آپ کو پتہ ہی نہ ہو کیا ہونا ہے اور کیا کرنا ہے اور کہاں جانا ہے. خیمہ کا تصور ہمارے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ جناب ایک چھوٹی سی جو ہے نا وہ ٹینٹ ہوگا, بس وہ خیمہ ہوگا. وہاں جا کے پتہ چلتا ہے کہ تو خیمہ کس کو کہتے ہیں. پورے خیموں کی دنیا ہے. پوری خیموں کی دنیا ہے. تو یوں بسا اوقات معلم کو فالو کیے بغیر چارہ نہیں ہوتا. صحیح. تو 7 تاریخ کو اگر جا رہے ہیں تو 7 تاریخ کو گئے, اور ورنہ یہ ہے کہ فجر کے بعد نکلے. تو جانے سے پہلے حج کا احرام باندھنا ہے, جو جس نے حج کا احرام نہیں باندھا. صحیح. تو اب حج کا جو احرام ہے وہ چاہے تو اپنے گھر سے باندھ لے. نیت جو اس کی کرنی ہے چاہے تو اپنے گھر سے نیت کر لے, گھر سے نیت کر لیں یا مسجد الحرام, چاہے مسجد الحرام سے نیت کر لیں. اب یہاں معاملہ یہ ہوتا ہے کہ مثال کے طور پہ کوئی عزیزیہ میں ٹھہرا ہوا ہے. ٹھیک ہے. عزیزیہ والوں کو تو ایک مشورہ ہے کہ 6-7 کو حرم نہ ہی آئے تو اچھا ہے.
ٹھیک, کیونکہ ان تاریخوں میں عزیزیہ سے حرم آنا بسے بھی بند ہو جاتی ہیں, یعنی جو بہت مشکل ہے, کم از کم 12-15 کلومیٹر کا فاصلہ بنتا ہے. جی جی, اگر آپ اگر آپ 3 ذوالحجہ کو ٹیکسی والے سے پوچھیں گے تو وہ کہے گا پر آدمی 20 ریال لوں گا, اور یکم تاریخ سے پہلے پوچھیں گے تو پر آدمی 10 ریال اور 5 ریال میں بھی آ جائے گا. ٹھیک ہے, لیکن اگر آپ 5 ذوالحجہ کو پوچھیں گے کہ حرم جانا ہے تو وہ کہے گا 200 ریال 400 ریال. ٹھیک, تو یوں ایک اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جیسے جیسے یہ دن آتے ہیں, ٹھیک ہے, جو گاڑی کی حرم آتی ہے جی جی وہ دور کر دی جاتی ہے. صحیح, پہلے یہ ہوتا ہے کہ وہ بہت قریب تک آ جائے گی, پھر جیسے جیسے دن قریب آئیں گے گاڑیاں دور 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 اتارنا جس طرح ازدحام بڑھتا رہتا ہے تو وہ اس کو روکتے رہتے ہیں. صرف ایک گاڑی ہوتی ہے جو سرکاری گاڑی چلتی ہے جی عزیزیہ والوں کے لیے, جو بسیں ہیں وہ ملک شریف تک آتی ہیں, ان کو ایک راستہ دیا جاتا ہے جی, ورنہ ٹیکسیاں وغیرہ جیسے جیسے حج کے دن قریب آتے جائیں گے وہ دور ترین اتارتے چلے جائیں گی. اچھا, اس میں بھی اگر آپ مشورہ دینا چاہیں کہ اگر کوئی ٹیکسی کروا کر آتا ہے تو اجیات کی جو سرنگ ہے اس کا کوئی نام ہے جی, اجیات ٹنل, اجیات ٹنل جی, اگر کوئی وہاں اترتا ہے نا ٹیکسی جی میں, تو وہاں سے جیسے ہی یوں کر کے اوپر چڑھے گا, جیسے فضان مدینہ سے آپ اوپر آ گئے, یوں ڈائریکٹ مسجد الحرام شریف کے صحن جو باہر کا صحن ہے وہاں آ کر نکلیں گے. اجیات ٹنل سے جیسے نکلے گا وہاں بسیں رکتی ہیں, وہاں رکتے ہیں, اب وہاں رکنے کے بعد جیسے ہی نیچے کی طرف جاتے ہیں تو سامنے ہی حرم نظر آ جاتا ہے. بالکل آسان ہے, مطلب یہ سب سے قریب ترین راستہ ہے, اور خاص طور پر جو پاکستانی حجاج ہوتے ہیں ان کی نقل و حرکت کے لیے جو سرکاری بسیں جو انتظام کیا جاتا ہے وہ اجیات ٹنل پر ہی ہوتے ہیں زیادہ تر. جی زیادہ تر یہاں ہوتے ہیں, لیکن اگر کوئی عزیزیہ سے آ رہا ہے تو وہ آنے اوپر کا بھی راستہ ہے, وہ دور بھی اتار دے گا, اجیات سے پہلے بھی اتار دے گا, تو وہ بہت دور ہو جاتا ہے. اگر کوئی بوڑھا ساتھ ہے, بچے ساتھ ہیں, بہت آزمائش ہو سکتی ہے. تو بہرحال 5 تاریخ سے غالباً جو میری یادداشت ہے, اگر بسیں بند ہو جاتی ہیں, اگر کوئی اچھا بند ہو جاتی ہیں اجیات والی بسیں بھی, اگر کوئی عزیزیہ میں ٹھہرا ہوا ہے اور مطلب کہ اس نے وہیں سے مینا جانا ہے, تو وہ اگر یہ خواہش رکھتا ہے کہ میں مسجد الحرام شریف میں آؤں اور یہاں آ کر احرام باندھوں, یہ ضروری نہیں ہے کیونکہ وہ حرم میں ہی ہے, اس سے آپ مشقت میں پڑ سکتے ہیں. اگر آپ نے اپنے ہوٹل سے ہی احرام باندھ لیا اور وہیں سے مولوی کی گاڑی میں بیٹھے اور وہیں سے مینا چلے گئے, تب بھی کوئی حرج نہیں ہے. صحیح, اگرچہ کہ مسجد مطلب جانا سات کی رات کو ہی ہے, تو یہ تو نہیں ہے کہ آپ فجر کی نماز پڑھیں گے مسجد الحرام شریف میں اور پھر آپ جائیں گے اور پھر آپ ظہر میں پہنچیں گے, وہ صورت بھی نہیں ہے. صحیح, تو اگر آپ 7 تاریخ کی رات کو جا رہے ہیں, اپنے ہوٹل سے آپ سیدھے براہ راست مینا چلے گئے, تب بھی کسی واجب کا ترک نہیں ہوگا, اور مشقت اور آسانی کو سامنے رکھنا ہے. صحیح, اب جناب مینا پہنچ گئے, مینا پہنچ کر کیا کرنا ہے, خیمے کو دیکھنا ہے مفتی صاحب, خیمے میں جانا ہے, اور خیمے میں جیسے ہی جاتے ہیں نا اندر دیکھتے ہیں تو وہ 18x60 کا جو بیڈ رکھا ہوا ہوتا ہے جس میں ایک مطلب عام جسامت کا آدمی بڑی مشکل سے آتا ہے, اور جب وہ جا کر بندہ اپنی بیڈ کی طرف نگاہ کرتا ہے کہ اس پر دو بیڈ پر ایک آدمی سویا ہوا ہے تو اسے جگہ بھی نہیں مل رہی ہوتی, تو اس کو کچھ صبر کے حوالے سے سمجھا دیجئے مفتی صاحب. اصل میں اس کو بھی صبر کے حوالے سے سمجھانا ایک ضرورت ہے جی, اور جو لوگ مینجمنٹ کے لوگ ہیں ان کی بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں. جی بالکل, جنہوں نے حاجی کو جو ہے وہ پیکج دیتے وقت جو جو وعدے کیے تھے وہ وعدے پورے کرنا ان پہ ضروری ہے. صحیح, تو اب ہوتا ہے پیسوں کا گیم, جو سستا پیکج دیتا ہے نا تو وہ کیا کرتا ہے کہ مزدلفہ میں خیمہ دیتا ہے, یعنی مینا اور مزدلفہ کے خیموں کے درمیان 50-60 ہزار روپے کا کم سے کم فرق ہوتا ہے. صحیح, پھر اگر بتایا کہ جناب اس طرح کا بیڈ دیں گے تو اس طرح کا بیڈ دے, مطلب بیڈ کیا ہوتا ہے, وہ ایک فوم کا میٹرس ہوتا ہے. ٹھیک, لیکن بہرحال وہاں لاکھوں لاکھ لوگ آتے ہیں, انتظام نہیں ہو پاتے ہر ایک کا, ہر ایک کو بہتر طریقے سے جو ہے نا وہ کیا جائے, خواہشات پوری کی جائیں, حاجی کی ذمہ داری ہے کہ وہ گزارا کرے, جو بھی صورتحال ہے, جو بھی جو منظر اس کے سامنے ہے, یہ حالات کا سامنا کرے اور اپنے ذوق کی حفاظت کرے. ٹھیک, اگر یہ چڑچڑاپن کا شکار ہو جاتا ہے, یہ تنازع کر بیٹھتا ہے, ادھر ادھر کر بیٹھتا ہے, کچھ بھی نہیں ہوگا,
ہونا کچھ بھی نہیں ہے صحیح. اس کی جو روحانیت ہے وہ متاثر ہوگی, اس کی توجہ جو ہے نا اس میں, اس کی توجہ کہیں اور ہو جائے گی. ٹھیک ہے, منا پہنچ کر تو عبادت کرنی ہے. ٹھیک ہے, عبادت کریں گے, وہاں نمازیں پڑھیں گے, نمازوں کے بعد خوب تلبیہ پڑھیں, خوب ذکر و اذکار کریں, علم دین کی محفل سجائیں, فیضان سنت کا درس شروع کر دیں, نیکی کی دعوت شروع کر دیں. اگر کوئی نماز کا طریقہ جانتا ہے تو اپنے ساتھیوں کو جو ہے وہ لے کے بیٹھ جائے, نماز بتانا شروع کر دے. تو یوں منا جا کر سوائے عبادت کے کچھ اور کام نہیں کرنا. صحیح. تو منا کے دو قیام ہوتے ہیں, ایک قیام ہے عرفات جانے سے پہلے, تو عرفات جانے سے پہلے جو قیام ہے یہ بھی سنت موقعہ ہے. ٹھیک ہے, پھر جب عرفات سے واپس آئیں گے مزدلفہ سے ہوتے ہوئے تو پھر دس ذوالحجہ, 11, 12 یہ قیام ہے, یہ بھی منا کے اندر سنت موقعہ ہے. یوں منا کا جو قیام ہے دو مرحلوں کے اندر ہے. ٹھیک ہے, تو پہلی مصروفیت تھی منا کا قیام حج سے پہلے. اس میں خاص ایک شب آئے گی, وہ شب عرفہ ہے, اس کے بارے میں بھی کچھ. شب عرفہ ہے اور وہ تو صدر الشریعہ علامہ لکھتے ہیں کہ سونے کی تو بہت راتیں ہیں. بے شک سونے کے لیے تو بہت راتیں آئیں گی, آج کی رات سونے کی تھوڑی ہے. ٹھیک, تو وہ تو عبادت کی رات ہے, وہ تو ریاضت کی رات ہے, اذکار بھی ہیں, ستر الاستغفار بھی ایک وظیفہ ہے, وہ بھی اس رات پڑھنے کا ہوتا ہے. صحیح. تو یوں قرآن مجید فرقان احمد کی تلاوت کیجئے, اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں ساری رات جاگوں گا اور اگلے دن آزمائش ہو جائے گی تو آرام کر لیجئے, آرام کر لیں. جماعت کے ساتھ ہر خیمے میں اپنی اپنی جماعت ہو رہی ہوتی ہے. جی بالکل, اور جماعت کے ساتھ نماز کا اہتمام کریں, عشاء کا اور جماعت کے ساتھ فجر کا. اب ہوتا یہ ہے کہ مسنون طریقہ تو یہی ہے کہ فجر پڑھ کر تھوڑا جب سورج بلند ہو پھر عرفات کے لیے نکلا جائے. ٹھیک, لیکن یہاں بھی معاملہ یہ ہے کہ لاکھوں لاکھ لوگ آ گئے. اب سارے لوگ عرفات کے لیے نکلتے ہیں تو مولمین کہتے ہیں, جو منتظمین ہیں, کہ یہ ہمارے لیے ممکن نہیں ہے. بسیں ڈیوائڈ ہوتی ہیں, وہ رات میں ہی لے جاتے ہیں. ٹھیک, اب مکہ مکرمہ سے منا آنا پھر بھی قدر آسان ہے, خیموں کی جگہ بھی فکس ہوتی ہیں. جی بالکل, لیکن عرفات میں تو ایسا لگتا ہے کہ خیمے ہر سال بدلتے ہیں, ان کی لوکیشن چینج ہوتی ہے. نمبر ایک ہی ہے لیکن خیمے کی لوکیشن الگ ہے. عرفات میں خیمہ ڈھونڈنا اتنا آسان نہیں ہے, اور منا سے عرفات پیدل اگر کوئی جانا چاہتا ہے, اگر تو اس نے شعبان سے واک شروع کر دی تھی تو ٹھیک ہے چلا جائے. صحیح, اور پھر تجربہ کار ان کے ساتھ ہوں, تجربہ کار لوگ ساتھ. اگر کوئی جذبے میں ساتھ جائے گا تو بڑی آزمائش ہوتی ہے پیدل چلنے والوں کے لیے. جی, ان کی رانیں چھل جاتی ہیں, زخم ہو جاتے ہیں. اور اچھا, زخم کے حوالے سے بھی یاد آیا. جی, کہ کوئی پاؤڈر وغیرہ رکھ لے, بغیر خوشبو کے پاؤڈر آتے ہیں. ٹھیک, تاکہ اگر ٹانگیں وغیرہ چھل جائیں تو وہ پاؤڈر جو ہے وہ لگا سکتا ہے. ریشیس پاؤڈر بھی آتا ہے, لیکن خوشبو اس میں نہ ہو تو بہتر ہے. اگر صورتحال ایسی ہے کہ کوئی اور چیز مل ہی نہیں رہی, خوشبو والا پاؤڈر ہی مل رہا ہے, تو بطور دوا کے استعمال کرنے کی اجازت دی جائے گی. تو اب اگر رات کو ہی اگر لے جاتے ہیں عرفات کے اندر تو بعض اوقات جائے بغیر چارہ نہیں ہوتا, رات کو ہی نکلنا ہوگا. صحیح, ہمارے قافلے میں ایک مرتبہ یہ ہوا کہ بسیں چلے گئیں عرفات, اب کوئی صاحب اترے نہیں کہ نہیں جی میں تو نہیں اتروں گا. وجہ کیا ہے, میں تو کتاب میں پڑھا ہوا ہے, یہاں تو دن میں آتے ہیں. بڑی مشکل سے انہیں سمجھایا گیا کہ نہیں اترنا تو اب پڑے گا آپ کو, اب عرفات میں آ ہی چکے ہیں. صحیح, آپ کے پاس چارہ بھی نہیں ہے تو اترنا پڑے گا آپ کو. تو یوں یہ ہے کہ مشقت ہے نا, اس کو سامنے رکھنا ہے, اور یہ بڑے اعلیٰ درجے کی مشقت ہے. اگر رات کو لے جاتے ہیں یعنی عرفہ کی جو رات ہے, تو پھر رات کو 12-1 بجے ہم تو لے جاتے ہیں. جی, تو پھر یہ جو رات ہے یہ عرفات میں ہی گزارنی ہے. اب وہ جو معاملات تھے, یا تو آپ آرام کر لیں یا پھر ذکر و اذکار کرنا, ذکر و اذکار کرتے رہیں. ٹھیک, یہاں کرنے پڑیں گے. اب اگر کوئی رات کو ہی آ گیا یا اگلے دن آیا, اب کیا کرنا ہوگا, کیسے کرنا ہوگا, آئیے اس کا ایک ہم وہ دیکھتے ہیں, دوسری سلائڈ دیکھتے ہیں, پھر آگے چلتے ہیں. دوسری مصروفیت ہے ایام حج کی وقوف عرفہ. ٹھیک, سب سے اہم ترین مصروفیت, یہ حج کا رکن اعظم. رکن اعظم بیش. اب وقوف تو کھڑے ہونے کو کہتے ہیں, ٹھہرنے کو کہتے ہیں, قیام کو کہتے ہیں. پہلے تو میں اس کا وقت عرض کروں, 9 ذوالحجہ کو حج ہوتا ہے,
نو ذوالحجہ کو جب زوال کا وقت ختم ہوگا، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ظہر کا وقت شروع ہوگا، زوال کا وقت جیسے ختم ہوا ظہر کا وقت شروع ہو جائے گا، ٹھیک ہے. اب یہاں یہ بھی ہے کہ جو بھی حج پر جا رہے ہیں وہ اگر مکتبۃ المدینہ سے نمازوں کا کارڈ لے جائیں، یہ دکھا دیجئے ہمارے، گھڑیاں چینج ہو جاتی ہیں، جی بالکل، دو گھنٹے کا فرق ہے، جی ٹھیک ہے، نمازوں کی آزمائش ہو جاتی ہے، ہوٹلوں کے اندر پتہ نہیں چلتا کہ جناب ٹائم کیا ہے کیا نہیں ہے، اذانوں کی بھی آواز بعض اوقات نہیں آ رہی ہوتی، تو یوں پتہ ہونا چاہیے نمازوں کے اوقات کیا ہیں، ٹھیک. اس میں جب لکھا ہو کہ جناب زہر کا وقت شروع ہو گیا، نو ذوالحجہ کو جو عرفہ کا دن ہے، جی، تو نو ذوالحجہ کو زہر کا وقت شروع ہونے سے لے کر فجر کا وقت جب تک شروع نہیں ہو جاتا، ٹھیک ہے، یہ پورا جو وقت ہے اس میں کوئی شخص حالت احرام میں، وہ احرام جو حج کا احرام ہو، اگر میدان عرفات میں آ جاتا ہے تو وہ حاجی ہو جائے گا، ٹھیک. یہ تو ہے فریضے کی ادائیگی. اب واجب وقت کیا ہے؟ واجب وقت یہ ہے کہ وقوف کا وقت شروع ہونے سے لے کر غروب تک، یعنی غروب کا بھی ایک لمحہ آ جائے، ٹھیک، اس شخص کا میدان عرفات کے اندر ہونا ضروری ہے. صحیح. اگر یہ اور پورا وقت ہو، یہ نہیں ہو کہ ایک لمحہ کے لیے آیا اور چلا گیا، اگر یہ آ گیا اور اثر پڑی اور چلا گیا واپس، یا مغرب سے پہلے چلا گیا، تو ترک واجب کا مرتکب ہوگا، دم اس پر لازم ہوگا. صحیح. کیونکہ اس نے استیاب نہیں کیا، اس پورے وقت کا احاطہ کرتے ہوئے پورا وقت عرفات میں نہیں گزارا، تو اس لیے واجب یہ ہے کہ جب غروب ہو جائے پھر نکلا جائے. ٹھیک. لیکن اگر کوئی شخص رات کو ہی آتا ہے تو ایک واجب تو اس نے چھوڑ دیا، اس کے وجہ سے دم تو اس پر ہوگا، لیکن اب رات کے اندر یہ ضروری نہیں ہے کہ اتنے گھنٹے ٹھہرے یا اتنے دیر ٹھہرے، اس کے لیے ایک لمحے بھی آنا کافی ہے. ٹھیک. اب یہ ہے کہ وقوف عرفات کے معمولات کیا ہوں گے. سب سے پہلے تو میں یہ عرض کروں جی کہ وقوف عرفہ کے بڑے فضائل ہیں، اور بزرگ نے لکھا کہ اس طرح وقوف عرفہ کرے گویا کہ قیامت کا جو ہے وہ میدان سجا ہوا ہے، جی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں لوگوں کا حساب کتاب ہو رہا ہے، اکبر، اور میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے التجا کر رہا ہوں. اب دیکھیے، موت کے بعد اگر حسرت اور آرزو کرے گا کوئی کہ میں دنیا میں یہ کر لوں اور یہ کر لوں، تو اس کے لیے ممکن نہیں ہوگا. تو جب یہ تصور باندھ کر عرفات میں دعا کریں گے کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں براہ راست حاضر ہوں، مطلب خطے تو اور بھی ہیں، مقام تو اور بھی ہیں، جگہیں تو اور بھی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے قربان جائیے، اس نے یہ قرار دے دیا جو یہاں آئے گا اس کی مغفرت کر دی جائے گی، اللہ، تو میں وہاں حاضر ہوں. ایک حدیث میں ارشاد فرمایا گیا کہ عرفہ سے زیادہ کسی دن میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو جہنم سے آزاد نہیں فرماتا. اللہ. ایک اور روایت میں ارشاد ہوا کہ عرفہ میں سب سے بہتر وہ دعا ہے جو میں نے اور مجھ سے پہلے انبیاء اکرام نے کی، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. پھر ایک اور حدیث پاک میں ارشاد فرمایا گیا کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، عرفہ سے زیادہ کسی دن شیطان کو میں نے ذلیل، حقیر اور غیظ میں بھرا ہوا نہیں دیکھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس دن رحمت کا نزول اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندوں کے بڑے بڑے گناہوں کا معاف کرنا شیطان دیکھ رہا ہوتا ہے. ایک حدیث میں ارشاد فرمایا گیا کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے میدان عرفات میں دعا مانگی، اپنی امت کی مغفرت کے لیے دعا مانگی، وہ دعا مقبول ہوئی. پھر فرمایا گیا کہ میں نے انہیں بخش دیا سوائے حقوق العباد کے، کہ مظلوم کے لیے ظالم سے مواخذہ کروں گا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اے رب کریم، اگر تو چاہے تو مظلوم کو جنت عطا کرے اور ظالم کی مغفرت فرما دے. اس دن یہ دعا قبول نہیں ہوئی. پھر مزدلفہ میں صبح کے وقت، یعنی جو مزدلفہ کے وقوف کا وقت ہے، سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی دعا کا اعادہ کیا، اس دن یہ دعا مقبول ہو گئی. سبحان اللہ.
اور سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے تبسم فرمایا تو شیخن کریم نے عرض کی ہمارے ماں باپ آپ پر قربان آپ نے اس وقت تبسم فرمایا کیا وجہ ہے؟ فرمایا دشمن خدا ابلیس کو جب یہ معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی نے میری دعا قبول فرما لی اور میری امت کی بخشش فرما دی تو اپنے سر پر خاک اڑانے لگا واویلا کرنے لگا، اس کی یہ گھبراہٹ دیکھ کر مجھے ہنسی آئی۔ اللہ، تو وقوف عرفات جو ہے اتنا مقدس فریضہ ہے، تو اس دن آپ کسی کو نہ دیکھیں، یعنی جو کوئی تماشا کر رہا ہے، کوئی ناراض ہو رہا ہے، کوئی جو ہے وہ کسی غصے کے اندر ہے، کسی چڑچڑے پن کے اندر ہے، سب کو بھول جائے، آج سب کو بھول جانا ہے، ٹھیک، اور صرف اور صرف انتظار کرنا ہے کہ کب وقت شروع ہوگا، نماز ظہر پڑھیں۔ اچھا، شرائط لکھی ہیں، وہ شرائط چونکہ نہیں پائی جاتی فی زمانہ، تو یعنی وقوف عرفہ کی اتنی اہمیت ہے کہ ظہر کے وقت کے اندر اثر پڑھنی ہوتی ہے، شرائط پائے جائیں، شرائط پائے جائیں تو جی، ظہر کے وقت اثر اس لیے پڑھنی ہوتی ہیں کہ ظہر اور اثر ایک ساتھ پڑھ لے اور پھر پورا وقت غروب تک اسے مل جائے وقوف کرنے کا، وقوف کرنے کا، رب سے گفتگو کرنے کا جو موقع ہوتا ہے وہ اس وقت جو رب سے مانگنے کا وقت ہے، چونکہ شرائط نہیں پائی جا رہی تو ظہر کے وقت میں ظہر پڑھنی ہے اور عصر کے وقت میں عصر پڑھنی ہے اور وقوف کرنا ہے، ٹھیک۔ یا اللہ میری جھولی بھر دے، یا اللہ میری جھولی بھر دے، ایک شخص نے عرفہ کے دن عورتوں کی طرف نظر کی تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آج وہ دن ہے جو شخص کان، آنکھ اور زبان کو قابو میں رکھے اس کی مغفرت ہو جائے، یعنی آج کوئی غفلت کا دن نہیں ہے، اور جتنی رقت بندے پر اس پورے سفر میں میدان عرفات میں طاری ہوتی ہے شاید ہی کسی اور موقع پہ ہوتی ہو۔ بالکل، اب وقوف ہے کیا؟ جی، وقوف دعا، استغفار اور تلبیہ کا نام ہے، یعنی وقوف کا مصنوع طریقہ یہ ہے کہ بندہ کھڑا ہو جائے، کھلے چھت کے نیچے کھڑا ہو، صحیح، خیمہ نہ ہو، ٹینٹ نہ ہو، درخت نہ ہو، اور ظاہر بات ہے اگر بالکل دوپہر کے اندر کھڑا ہوگا تو ممکن نہیں ہوگا، بیمار ہو جائے گا۔ تو اگر نمازوں سے فارغ ہو چکا ہے اور بہت شدت کی دھوپ ہے تو مجبوراً خیمے میں بھی مطلب کہ دعا مانگی جا سکتی ہے، سورج ڈھل گیا ہے، ٹھنڈک ہو گئی ہے، ادا کر لی ہے، ٹھنڈک ہو گئی ہے تو باہر آ جائیں، باہر آ کر بھی یہ کیفیت ہو سکتی ہے، لیکن اس پورے وقت کے اندر ایک ایک لمحے کی حفاظت کرنی ہے اور اپنے وقت کو تلاوت، ذکر و اذکار کے اندر مصروف رکھنا ہے۔ اگر آپ کے قافلے میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ جو رقت آمیز دعا مانگ سکے اور سب اس پر آمین کہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آج آپ ڈائریکٹ ہیں، ویسے بھی ڈائریکٹ ہی ہوتے ہیں، آپ ڈائریکٹ ہیں، آپ کو تو بلوایا گیا ہے میدان عرفات میں، تو آپ کی بخشش کی جانی ہے، بے شک، تو آپ جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو چاہے مانگے آج، تو بس گریہ ہونا چاہیے، رقت ہونی چاہیے، حضور قلب ہونا چاہیے، توجہ یہاں اور وہاں نہ ہو، اپنے لیے دعا کریں، مسلمانوں کے لیے دعا کریں، انبیاء کرام علیہ السلام، اولیاء کرام کا وسیلہ دے کر دعا کریں، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وسیلہ دے کر دعا کریں،
اب اللہ تعالیٰ سے مانگنا کیا ہے؟ تو اتنا لمبا وقت ہے، کیا کیا مانگے بندہ؟ تو اگر میں آپ کو مشورہ دوں گا، ایک نظر آپ رفیق الحرمین میں دعا دی گئی ہے، عرفات کی دعا، میرے مطلب ہمارے سکھانے کے لیے کہ کیا کیا مانگنا چاہیے، اردو میں اگر مانگتے ہیں آپ تو بہت ساری باتیں اس میں بیان کی گئی ہیں، یہ بھی مانگ، تو اگر آپ نے وہ پڑھ لی ہے، مطلب جب آپ مینا سے جانے لگے یا مینا میں آپ کو موقع ملے تو ایک نظر اس دعا کو پڑھ لیں، ہم کیا مانگیں، مانگنا کیا چاہیے؟ اب مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ طواف کیا عمرے کا، وہ مانگنے کی جگہ، طواف کے بعد ملتزم پر آئے وہ مانگنے کی جگہ، صحیح پر آئے وہ مانگنے کی جگہ، مزلفہ پر آئے وہ مانگنے کی جگہ، آب زمزم پیا وہ مانگنے کی جگہ، تو وہاں تو جگہ اتنی ہے، بندہ سوچ رہا ہوتا ہے کیا مانگوں، تو کند ذہن نہیں بننا وہاں پر، وہاں پہ تجسس کریں میں کیا مانگ سکتا ہوں، کیا رہ گیا، کیا مانگنا چاہیے، اور یہ دیکھا ہے کہ بندہ جو مانگ کر آتا ہے واپس آ کر اسے سب کچھ مل رہا ہوتا ہے، بے شک. اور پھر مفتی صاحب ایک یہاں ہم تھوڑی سی تربیت کر کے پھر اجازت چاہیں گے، چونکہ ہمارے سلسلے کا وقت بھی ہو گیا ہے، کہ ہمارے جو اسلامی بھائی ہیں یہاں بھی دیکھا گیا ہے کہ جو ہی نماز سے سلام پھیرا امام صاحب نے اور یہاں اٹھ کے جاتے ہیں، یہاں بھی ہمارا دعا میں وہ دل جمع ہی نہیں ہے. اگر ہم یہاں سے ہی اپنا ذہن بنائیں، دعاؤں التجاؤں کے لیے کوششیں کریں، تو وہاں جا کر ان اوقات میں دعا کرنے کی ہماری عادت بن جائے گی انشاءاللہ. دیکھیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کا کوئی مقرب ہو ہی نہیں سکتا. اب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو دعائیں ثابت ہیں ان پر غور کریں کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ سے کیا کچھ مانگا، مطلب اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے اللہ تعالیٰ کا قرب مانگا جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مغفرت مانگی جائے، عافیت مانگی جائے، سلامتی مانگی جائے، اعمال کی برکات مانگی جائے، صحت مانگی جائے، گھر والوں کے لیے دعائیں کی جائیں، عزت مانگی جائے، مانگنے کی ہزاروں چیزیں ہیں، لیکن احساس ہو کیا مانگنا ہے، ظرف ہو کیا مانگنا ہے، اور معلومات ہو کیا مانگنا ہے. صحیح. بروز قیامت جب جنت جنت میں چلے جائیں گے تو ہر چیز میں اثر ہوگی، جس چیز کی خواہش کریں وہ چیز اویلیبل ہوگی. اب وہ بھی یہ سوچیں گے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے، اب جنت میں تو ہم آ گئے ہیں، کرنا کیا چاہیے؟ تو پھر کوئی سمجھدار مشورہ دے گا کہ چلو علماء کے پاس چلتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کیا مانگا جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے کیا دعا کی جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب کس طرح مانگا جائے. تو پھر وہ آ کے اہل علم سے پوچھیں گے جنتی جنت میں، تو یوں جنت میں بھی اہل علم کی حاجت موجود ہے. کیا بات، سبحان اللہ. تو پھر وہ بتائیں گے کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا. تو یوں اصل چیز کیا ہے؟ تجسس جستجو ہونی، کیا کرنا ہے، جستجو بھی ایک ہونا اپنے اندر کے، یار مجھے سیکھنا ہے کیا کرنا ہے، دعا کیسے کرنی ہے، کیا انداز. بہرحال وقوف کا وقت جب بھی شروع ہو تو وقوف جو ہے وہ جیسا بھی ماحول ہے، وہاں کا اجتماعی ماحول ہے، انفرادی ماحول ہے، آپ کو جیسا جس میں زیادہ سرور آ رہا ہے، جس میں آپ کو نیکی کرنے کا زیادہ موقع مل رہا ہے، آپ اس کیفیت کو اختیار کیجئے. اور اگر ہمارے جتنے بھی سلسلے ہوئے ہیں، اس پورے تمام سلسلوں کا نچوڑ نکالتے ہوئے نصیحت کے اعتبار سے ایک نصیحت پر آپ عمل کر لینا، آپ نے کسی کے معاملے میں نہیں پڑھنا. ٹھیک. بس تکلیف پہنچی ہے تو صبر کر لیں، ٹھیک ہے، کوئی چیز کمی ہے، کوئی چیز زیادہ ہے، صبر کریں، چیز جو نا یوں ہے، بس آنکھ بند کریں، کان بند کریں اور اپنی میں لگے رہیں، نہ کسی سے الجھیں، نہ کسی سے جھگڑیں، نہ کسی کی جو نا معاملات میں ٹانگ اڑائیں. اور یکسوئی چاہتے ہیں تو اس نصیحت پر عمل کرنا ہوگا، پھر دیکھیے گا آپ کتنا مزہ اور سرور آتا ہے. وہاں بیٹھ کے آپ بھول جائیں سیاست کو، بھول جائیں جو ہے وہ کچہریوں کو، بھول جائیں ادھر ادھر کی باتوں کو، یہ سفر بار بار نصیب نہیں ہوتا. بے شک یہاں تو بخشش کروانے آئے ہیں، بار بار نہیں آتے، مغفرت کے لیے آتے، تو یہ تو زندگی کے قیمتی ترین لمحات ہیں. تو یوں غروب کا جب یقین ہو جائے کہ غروب ہو چکا ہے، تو پھر یہ ہے کہ آپ اب مغرب یہاں نہیں پڑھیں گے، مغرب آپ نے مزدلفہ میں پڑھنی ہے عشاء کے وقت میں. مغرب کی نماز اس دن
پڑھنی ہے مزدلفہ میں جا کر اور عشاء کے وقت میں، مغرب کے وقت میں بھی نہیں پڑھنی. تو دو چیزیں مصروفیات ہم نے بیان کی، جو موٹی موٹی مصروفیات تھیں، بڑی بڑی مصروفیات تھیں. بقیہ جو 11 مصروفیات رہ گئی ہیں، انشاءاللہ العزیز تفصیل اور ڈیٹیل کے ساتھ ہم آئندہ سے اس میں بیان کریں گے. اگر ایک دو کال ہم لے لیتے ہیں آخر میں، پھر ہم سلسلہ ختم کرتے ہیں. جی مفتی صاحب، جیسے ہی وقوف کا ٹائم ختم ہوا، مغرب ہو گئی، وقت شروع ہو گیا، تو فوراً مبارکباد شروع ہو جاتی ہے، حج مبارک. تو کیا حج ادا ہو گیا؟ جیسے ہی غروب کا وقت شروع ہوا، وہ تو بہت بعد میں آئے گا نا، 4-5 گھنٹے بعد آئے گا. جیسے ہی ظہر کا وقت شروع ہوا، زوال کا وقت ختم ہوا، ظہر کا وقت شروع ہوا، آپ حاجی ہو گئے. سبحان اللہ، میدان عرفات میں اس وقت میں موجود ہیں، آپ حاجی ہو گئے. اب غروب تک رکنا واجب ہے، غروب تک رکنا واجب ہے، لیکن حاجی وہاں پر ہو چکا تھا. جی جی، چلیں جی، کال لیجیے. ظہیر احمد عطاری، مظفر آباد کشمیر سے. میرا مفتی صاحب کی بارگاہ میں یہ سوال ہے کہ اگر کسی شخص کی رمی ایک دن کی رہ جائے بیماری یا کسی اور عذر کی وجہ سے، تو وہ کیا بعد میں کر سکتا؟ جی مفتی، اور کال لے لیں، بس ایک اس منشیس میں لے لیتے ہیں. جی اگلی کال بھی لے، پھر اینڈ کرتے ہیں. میں لیاقت آباد سے بات کر رہا ہوں. حج کے دوران احرام کی حالت میں ستر کھل جاتا ہے، تو حج پہ فرق پڑے گا کیا نہیں؟ جزاک اللہ خیرا. ستر کھل جائے تو حج پہ کیا فرق پڑے؟ اگلی کال لیجیے. مفتی صاحب سے یہ سوال کرنا تھا کہ احرام کی حالت میں اگر کسی شخص کو سونے کی ضرورت پیش آئے کہ سونا ہو، تو کیا وہ اپنے پاؤں پر کمبل لپیٹ کر سو سکتا ہے؟ اور دوسرا سوال یہ کرنا تھا کہ اگر احرام والا شخص تکیہ رکھ کر سوئے گا، کیا تکیے پر کروٹ لے کر سو سکتا ہے؟ کیونکہ جب کروٹ لے گا تو اس کا گال تکیے سے لگے گا، تو کیا اس کی اجازت ہوگی؟ جزاک اللہ خیرا. جی اگلی کال. محمد ارشد، مرتقاس سے میرا تعلق ہے. سلسلہ احکام حج میں میرا سوال یہ ہے، جو لوگ حج پر جاتے ہیں ان پر بھی بقر عید کی قربانی واجب ہوتی ہے؟ برائے کرم اس کا جواب عنایت فرما دیں. پہلے سوال پر آتے ہیں. پہلا سوال کیا گیا تھا رمی کا، کسی دن کی رمی رہ جاتی ہے تو اگلے دن کر سکتا ہے یا نہیں. اگر آپ کو رمی کا وقت معلوم ہو نا، کہ رمی کا وقت چھوٹا موٹا نہیں ہے، کافی بڑا وقت ہے. جی جیسے پہلے دن کی رمی کا جو وقت ہے 10ویں تاریخ کے فجر سے شروع ہو جاتا ہے. جی اور 11ویں کے فجر تک رہتا ہے. 10ویں کی فجر کی نماز کا وقت شروع ہونے سے لے کر سورج نکلنے تک مکروہ ہے پہلے دن. جی اور اس کے بعد جو ہے وہ مسنون یہ ہے کہ 10ویں کے سورج نکلنے سے لے کر زوال تک کی جائے. جی اور زوال کے بعد سے غروب تک وہ مباح وقت ہے. ٹھیک ہے. تو یوں شروع میں کچھ مطلب ایک دو گھنٹہ مکروہ وقت ہے. جی اس کے بعد غروب کے بعد مکروہ وقت ہے. جی تو اگر کسی نے نہیں کی اور غروب کا وقت آ گیا تو پوری رات بھی اس کے لیے باقی ہے. تو 11ویں کی جو رمی ہے اس میں بھی پوری رات باقی ہے. رات میں اگر چکے بلا عذر رمی کرنا مکروہ ہے. ٹھیک لیکن پوری رات باقی ہے، اس کا وقت رہے گا. جو 12ویں ہے اس کی بھی یہی تفصیل ہے، لیکن وہ بھی پوری رات باقی ہے، پوری رات باقی ہے اور فجر تک اس کا وقت رہے گا، اگرچہ کہ غروب کے بعد کرنا مکروہ ہے. ٹھیک اب معاملہ یہ ہے کہ اگر تو وقت کی تفصیل پتہ ہو اور پتہ ہو کہ جناب میں اتنے وقت میں کر سکتا ہوں، تو ممکن ہے کہ وہ مس ہی نہ ہو. کسی وجہ سے مس ہو جاتی ہے، جیسے کہ حادثہ ہو گیا تھا پچھلی دفعہ، لوگ جو نا زخمی ہو گئے، ان کے لیے مشکل ہو گیا. ٹھیک ہے. اچھا نیابت کی صورت بھی بنتی ہے، وہ ہم جب رمی کا ذکر آئے گا اس میں بیان کریں گے. جی جی. کہ کون رمی میں اپنا نائب بنا سکتا نائب ہے، اس کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے، یہ اگلے سلسلے میں بیان کریں گے. بالفرض کسی کی رمی فوت ہو جاتی ہے، وقت چلا جاتا ہے، تو اب اگلے دن رمی نہیں کر سکتا، اس دن کی نہیں کر سکتا، اس دن اب وہ رمی گئی. ٹھیک ہے. اب اس کی جنایت دینی پڑے گی، دم اس پر واجب ہو گیا، دم واجب ہو جائے گا. ٹھیک ہے. ایک اور سوال تھا کہ ستر کھل جائے حج پر کیا فرق پڑے گا؟ ستر کھل جائے، ستر جو ہے وہ نہیں کھلنا چاہیے، اور ظاہر بات ہے احرام باندھنے کی عادت نہیں ہوتی، تو بہت سارے لوگ بے احتیاطی کر رہے ہوتے ہیں، شہری لوگ تو بڑے پریشان ہوتے ہیں. خاص طور پر وضو کرتے ہوئے بڑی بے احتیاطی ہو رہی ہوتی ہے، ایسے بیٹھ رہے ہوتے ہیں جیسے باتھ روم میں بیٹھے ہوئے. صحیح. وضو کرتے ہوئے پتہ ہی نہیں جناب رانیں نظر آ رہی ہیں، پورے پورے گھٹنے نظر آ رہے ہیں. تو اچھا ہمارے لوگ شاید کم کرتے ہوں، کچھ اور ملکوں کے لوگ زیادہ کرتے ہیں.
تو یوں اب کوئی کر رہا ہے سمجھایا جا سکتا ہے سمجھا دیا جائے اسے, ورنہ اپنی نگاہ کی حفاظت ضرور کرنی ہے. تو ستر کھولنا اس کا تعلق صرف احرام سے نہیں ہے, جس طرح عام حالات میں ستر کھولنا جائز نہیں ہے لوگوں کے سامنے, وہی حکم احرام میں ہوگا. ٹھیک, لیکن احرام میں چونکہ جو تقوی اور پرہیزگاری ہے اور نیکی پر عمل کرنا ہے, گناہ سے بچنا ہے, اس کی اہمیت بڑھ جاتی ہے تو اور زیادہ بڑھے گی. اور اگر آپ حرم میں ہیں تو وہاں تو ایک جو گناہ ہے اس کا جو گناہ ملے گا وہ ایک لاکھ گناہ کے برابر ملے گا. ٹھیک, تو یوں اور زیادہ بچنا ہے. البتہ بطور خاص طواف میں بچنا ہے, بطور خاص طواف میں, کیونکہ طواف میں ستر ظاہر نہ کرنا یہ واجب ہے. صحیح, جو ستر نماز کے لیے ہے وہی ستر طواف کے لیے ہے, مطلب اسلامی بہن ہے تو جو ستر اس کا نماز میں وہی ستر اس کا طواف میں ہوگا. اسی طریقے سے مرد ہے تو جو ستر اس کا نماز میں وہی ستر اس کا طواف میں ہوگا. لیکن ایک فرق ہے کہ نماز میں ستر اگر ایک مخصوص مقدار میں کھلا رہ جائے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے, لیکن طواف نہیں ٹوٹتا. صحیح, ٹوٹتا نہیں ہے, وہ واجب الادہ ہوگا, اس کی پھر صورتیں بنے گی کون سا طواف تھا, اس کے مطابق اس میں جنایات اور کفارے ہوں گے. ٹھیک, احرام کی حالت میں سونا اور کمبل اوڑھنا اور پھر اگر تکیے پہ کروٹ وغیرہ لے لی تو اس کا کیا حکم ہوگا؟ سونا ایک طبی ضرورت ہے, ظاہر بات ہے بندہ سونے سے کیسے رک سکتا ہے. اصل کمبل لے کے سونا, پاؤں کا سوال تھا جی, ان کا تو پاؤں پر کمبل لے سکتا ہے احرام کی حالت میں. اور سوتے وقت یہ ہے کہ الٹے منہ نہیں سوئے گا, الٹے منہ نہیں سوئے گا, الٹے منہ نہیں سوئے گا کہ مطلب یہ پیٹ کے بل سویا ہوا ہے, بالکل سارا منہ اس کا تکیے کے اوپر ہے. لیکن کروٹ لینے کی تو ممانعت نہیں کی گئی, جی کروٹ لینا ایک اور صورت ہے. ٹھیک ہے, قربانی عید کی, عید کی قربانی دیکھیں, ایک تو قربانی ہم نے بیان کیا کہ حج کی قربانی جو حج قران والا ہے اور حج تمتع والا ہے, حج کی قربانی اس پر واجب ہے. ٹھیک ہے, افراد والا جو ہے اس پر حج کی قربانی واجب نہیں ہے. صحیح, اب رہی بات عید کی قربانی, تو اگر ان ایام کے اندر جو ایام نہر ہیں 10 ذوالحجہ 11 ذوالحجہ 12 ذوالحجہ غروب تک یہ ایام نہر ہیں, تو ان کے اندر اگر کوئی مقیم تھا اور مالی اعتبار سے قربانی کی شرائط پائی گئیں تو یہ عید کی قربانی پر واجب ہوگی. لیکن اگر یہ مسافر ہے, یعنی اس کا شیڈول ایسا بن رہا ہے کہ یہ ان ایام میں نماز قصر پڑھ رہا ہے, تو مسافر پر عید کی قربانی واجب نہیں ہے, تو عید کی قربانی وہ نہیں کرے گا. حج کی اگر واجب ہے تو حج کی قربانی کرنا پڑے گی. ٹھیک ہے, اب اس میں ایک سوال اور سوال در سوال یہ ہوتا ہے کہ اکثر اسلام میں پوچھتے ہیں کہ یہ قربانی اگر ہم پاکستان میں کروا لیں تو کیا ہو جائے گی؟ عید کی قربانی تو اپنے ملک میں, اپنے ملک میں عید کی قربانی تو اپنے ملک میں, اپنے وطن میں, لیکن جو حج کی قربانی ہے یہ صرف اور صرف حدود حرم میں ہی ہوگی. ٹھیک, یعنی مکہ مکرمہ حدود حرم میں ہے, منا مزدلفہ بھی حدود حرم میں ہے. اب عید کی قربانی کے اندر ایک اور احتیاط رکھنی ہوگی, اگر اپنے وطن میں ہو رہی ہے تو یہ ضروری ہے کہ دونوں جگہ پر ایام نہر ہو, ایام نہر ہو, عید کے دن ہو. جی, مثال کے طور پر وہاں چاند پہلے نظر آ گیا, ٹھیک, قضا ہو گئی, اور وہاں دس ذوالحجہ ہے, پاکستان میں 10 ذوالحجہ نہیں ہے, تو اب وہاں کا جو چوتھا دن ہوگا وہ پاکستان کا ممکن ہے تیسرا دن ہو. تو اگر تیسرے دن یا قربانی ہوتی ہے ایسے حاجی کی, اس کا وہاں عید کا دن ہی نہیں ہے. ٹھیک, تو وہ چیز نہ پائی گئی کہ دونوں جگہ عید کے دن ہونا, مطلب ایام نہر ضروری ہے, وہ اس کے نہ پائے جانے کی وجہ سے قربانی نہیں ہوگی. ٹھیک, اس شرط کا خیال رکھنا ضروری ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. مفتی صاحب, ہمارا سلسلہ ماشاءاللہ, دل تو یہ چاہتا ہے کہ سلسلہ چلتا رہے, سب کے سوال آتے رہیں اور علم دین کی برکتیں پاتے رہیں, لیکن چونکہ ایک مخصوص جو ہے نا وہ ایک وقت ہے, اس وقت میں ہمیں سلسلہ کرنا ہوتا ہے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. لبیک لا شریک لک لبیک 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 لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لك والملك لا
محشری